जुमला कह दूं, ये टैब किसके मुंह पे मारूं? नहीं ऐसा नहीं है या क्या बात कर रहे हैं आपने? क्या किया? सिर्फ जो जिहाद करते हैं, कताल करते हैं, वो कामयाब लोग हैं। आधी बात करते हैं, यहूदियों वाला काम करते हो। ठीक है, लोगों ने ना तकरबु सलाता वाली बात करते हो। पूरी बात पढ़ो। इतनी तेजी के साथ भाग रहे थे, रसूल पीछे से पुकार रहे थे। ठीक है, दी होली प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज सेइंग, ओ माय कंपेनियन, I am the messenger of the Almighty Allah. I am your prophet. Come back, come back. No response. They were running fast and fast. अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहनवाज आबिद। आज इस वीडियो का जो टॉपिक है, बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे अफजल कौन है, इस अफजलियत पे ये जो वीडियो है पार्ट 2 है। अगर आप पार्ट 1 नहीं देखिए तो डिस्क्रिप्शन पे इसकी लिंक है, पहले आप पार्ट 1 देखिए। इस वीडियो में कुरान मजीद और सही हदीसों से ये दलीलें दी गई है सबसे अफजल कौन है। अफजलियत मौला अली अलैहि सलाम एक ऐसा सच है कि जिसके दिल में बुग़्ज़ अली है, उसके गले से आसानी से ये बात नहीं उतरती। सच की भी एक मजबूरी है, वो हमेशा ही कड़वा रहता है। तो लोगों को भी चाहिए कि सच और झूठ की पहले तहकीक करें, उसके बाद अपनी कोई राय पेश करें। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक और शेयर करिए, अपनी कोई राय है तो कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। शाम तक आप लौट कर आए वफ़े के बाद, और ये इसके दूसरे हिस्से में आप तशरीफ ला चुके हैं। बहुत अच्छी गुफ्तगू हो रही है अफजलियत के मसले के ऊपर, दलाइल कुरान, अहदीस और असहाब रसूल और बुजुर्गान दीन की कुतुब से निकाल के दिए जा रहे हैं। मैं आपकी तरफ आता हूं। पिछली गुफ्तगू में कुछ मसाइल, कुछ रिवायात, कुछ चीजें आपके सामने रखी थी, आपसे हम कंटिन्यू करेंगे। जी अवैस भाई, पहली बात तो इन्होंने फरमाया है कि अफजल वो होता है जिसके पास फजाइल ज्यादा होते हैं। कुल्ली फजीलत ये है, मिसाल इन्होंने दी, किसी ने इस्लामियात में 3 नंबर लिए, किसी ने केमिस्ट्री में। मैंने ये नहीं कहा अफजल वो होता है। मेरी बात पूरी होने दो। आप मैंने ये नहीं कहा, मेरी बात पूरी, मेरी बात गलत ना जाए ना अवैस भाई। अगर इन्होंने कहा कि फजाइल के बाद अगर अफजल वो है जिसके पास फजाइल ज्यादा होते हैं, अगर ना मैं इधर ही हार मान लूंगा। करे रिवाइंड, मैंने ये नहीं कहा, रिवाइंड कर। इन्होंने जब मैंने कहा ना इससे पूछे, फिर इन्होंने कहा ना कि वो फजाइल और है, अफजल होना और है। मैंने इनसे पूछे क्या है, फजल क्या है, फजाइल क्या है, अफजल क्या है। इन्होंने हम उसी वक्त मैंने जुमला लिखा। इन्होंने लिखा, एक मिनट अवैस, इन्होंने कहा अफजल वो है जिसके पास ज्यादा फजल है, ज्यादा फजाइल है। नहीं ये नहीं कहा, मैंने ये नहीं कहा। फिर इन्होंने कहा, मैंने कहा कुल्ली फजीलत भाई आप रिकॉर्डिंग निकालेंगे, ये गलत तासुर जा रहा है। ये सुनना, मैं इधर ही अवैस भाई, क्लियर कर दीजिएगा। आवाज अवैस भाई, वल्ला बिल्ला तल्ला, मैं सारी जिंदगी मुफ्त नौकरी इनकी करूंगा, शिकस्त लिख के दूंगा सरेआम। रिमाइंड करें, आगे बढ़े। ठीक है, वो लोग देख लेंगे, फैसला करेंगे। लोग देख लेंगे। इन्होंने तस्लीम किया। अब इसका जवाब जो है ना, इसका जवाब अभी ना मैं देने लगा, ये तो मैं अभी अंबार लगाऊंगा ना कि फजाइल किसके पास ज्यादा है। नहीं भाई, मैंने ये कहा नहीं, कुल्ली फजीलत क्या, वो सुनने वाले सुनेंगे। आप मेरी टर्म को देखिए, अभी मैंने इधर आना है, कुल्ली फजीलत जुज़वी फजीलत आप बताइए, मैंने भी बयान करना है, लेकिन मैंने उसी वक्त मेरी बात सुनिए, वो सुनने वाले सुन लेंगे। अगली मेरी दलील ये है, मैंने अभी तक आपको कुरान मजीद, फुरकान मजीद कहते हैं, कुरान से पूछो कौन अफजल है। ओ भाई कुरान से तो पूछ रहा हूं। कुरान कहता है अल्लाह के बंदो अफजल वो है जिसके पास इल्म ज्यादा है। कुरान से तो पूछ रहा हूं, कुरान बता अफजल कौन है। वो कहता है बता तो रहा हूं, वो ही अफजल है जिसके पास इल्म ज्यादा है, नॉलेज ज्यादा है। तो मैंने कुरान और हदीस से आका अलैहिस्सलाम की हदीस पढ़ के बताई कि अली से ज्यादा किसी के पास इल्म ही नहीं है। अब वो 3 खुलफा रह गए रज़ी अल्लाहु अन्हुम, इन चारों में अफजल वो होगा जिसके पास इल्म ज्यादा है। आओ मेरी तरफ इमाम जलालुद्दीन स्यूती की दुर्र मंसूर खोले। इसके अलावा भी दीगर कुतुब में भी ये रवायत मौजूद है, बेशुमार कुतुब में। हजरत उमर बिन खत्ताब और हजरत उस्मान बिन अफान दोनों की तरफ से आई है मुख्तलिफ रवायत, इनके अपने अपने दौर में। एक बंदे ने आके क्लेम कर दिया हजरत उमर बिन खत्ताब के सामने, मैंने शादी की है, 6 माह के बाद मेरी जो वाइफ है उसने बच्चे को पैदा कर दिया। तो हजरत उमर बिन खत्ताब ने कहा संसार कर दो इनको, 6 माह का बच्चा पैदा कर दिया तो माज़अल्लाह ये तो पीछे से मामला होगा कोई संसार। जब उसको संसार करने लगे ना, हाय आलमुन नास अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, आपने उसको लेके जा रहे हैं, मैं किधर जा रहे हो जी, ये फैसला हो गया 6 माह के बच्चे को उसने पैदा कर दिया है। तो हजरत उमर बिन खत्ताब, और दूसरी रिवायत में मेरे पास वक्त नहीं, वो भी पढ़ दूंगा, उस्मान बिन अफान, दोनों की तरफ से आई हैं। उन्होंने कह दिया कि इनको संसार कर दो। तो आपने फरमाया 6 माह का बच्चा तो कुरान में है, तो कुरान में है। चलो भाई अब ये सुने, उन्होंने कहा कुरान कहता है, बड़ी खास बात देना, कुरान कहता है हम लहू व फिसालहू सलासूना शहरन। कुरान ने कहा सूरह काफ की आयत नंबर 15 है, उसके हमल और उसके दूध छुड़ाने की जो मुद्दत है, कुरान कहता है वो है 30 माह। कितने? 30 माह। और कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह बकरा की आयत नंबर 233 में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया कि माएं अपने बच्चों को 2 साल दूध पिलाएं। कितने साल? 2 साल। अब 30 माह से 2 साल यानी 24 माह माइनस करें तो पीछे कितने बढ़ते हैं माह? 6 बचते हैं ना। तो मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया 6 माह का बच्चा तो कुरान में है। तो हजरत उमर बिन खत्ताब ने कहा हाँ लौला अलीयुन लहलका उमर, अगर अली आप ना होते तो उमर हलाक हो जाता। बल्कि जो इमाम अहमद बिन हंबल ने उनकी रवायत जो बयान की है उसमें हजरत उमर ने कहा था मौला मैं अपने हर उस फैसले में तेरी पनाह मांगता हूं, मेरे जिस किए हुए फैसले में आलमुन नास अली इब्न अबी तालिब बनाओ। दौरे सदीकी पढ़े, दौरे फरूकी पढ़े, दौरे उस्मानी पढ़े, जब भी कोई फंसा है तो निकलने के लिए उसको एक ही घर नजर आया और वो घर अली इब्न अबी तालिब का घर है। अब कंपैरिजन करके देखें, कुरान ने कहा
सबसे अफजल वो है जिसके पास इल्म है, जितना बड़ा आलिम है उतना अफजल है वो। ताजदार कायनात ने कहा सबसे अफजल वो है जिसके पास इल्म ज्यादा है। आका अलैहिस्सलाम के भाई की कुरान और हदीस से उनकी ये जो सिफत है, आपके सामने मैंने दर्जनों हदीस पढ़ दी, अली से बड़ा आलिम कोई नहीं। और फिर जो वो लोग हैं खुलफाए सलासा जिनको मौला अली अलैहिस्सलाम पर अफजलियत दी जाती है, अफजीलत दी जाती है, उनका इल्मी मेयार भी मैंने एक दाना आपको तय करवा दिया। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो गई। कुरान ने ये जो एक कंडीशन बयान की, कुरान ने ये जो एक शर्त और डिमांड बयान की, उसमें पहली शर्त थी इल्म। उसमें पूरी कायनात में हुजूर के बाद जो हमें सबसे बड़ा आलिम नजर आता है उसका नाम अली इब्न अबी तालिब है। अब आगे कुरान पूछते हैं, कुरान जिस तरह तूने ये बताया हमें कि अफजल वो होता है जिसके पास इल्म ज्यादा होता है, नॉलेज ज्यादा होता है, इसी तरह अब और कुछ बता, कुरान का वो भी बता देता हूं। वो है जी सूरह तौबा आयत नंबर 20 है। अब कुरान क्या कहते हैं, अल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू फी सबीलिल्लाहि बि अमवालिहिम व अनफुसिहिम। गौर कीजिएगा वैसे भाई, आज़मु दरजतन इंदल्लाह। अल्लाह ने कहा सुन लो, वो लोग जो ईमान वाले जिन्होंने हिजरत की और जिन्होंने जिहाद की अल्लाह के रास्ते के लिए, कताल की अल्लाह के दीन की खातर, माल के जरिए, जानों के जरिए, अल्लाह के यहां वही अफजल है, बुलंद दर्जे वाले हैं, वही अल्लाह है, वही अरफा है। कौन? जिहाद करने वाले। यानी कुरान से मैंने दूसरी बार पूछा, कुरान तूने एक सिफत तो बयान की इल्म, और भी है कोई? मैं 20 करूंगा अगर आपके पास कोई 7-8 घंटे हुए तो। कुरान ने कहा हाँ दूसरी भी बताता हूं। क्या? अल्लाह के नजदीक उसका दर्जा बुलंद है। अल्लाह के नजदीक वो अल्लाह है, वो अर्फ है जो जितना सबसे बड़ा मुजाहिद है। ये सिर्फ एक आयत नहीं है, मैं वक्त बचा रहा हूं। यहां भी एक दूसरा मुकाम है, ये सूरह हदीद है। इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या इरशाद फरमाया, ला यस्तवी मिनकुम मन अनफका मिन क़ब्ल अल-फतह व क़ातला। हाय हाय हाय, ला यस्तवी, अल्लाह फरमा रहा है वो लोग जिन्होंने फतह मक्का से पहले माल खर्च किया मेरे दीन की खातर और कताल किया। फतह मक्का से पहले जिन्होंने तलवार चलाई मेरे दीन की खातर और माल लुटाया मेरे दीन की खातर, अल्लाह कहता है उलाइका आज़मु दरजातन मिनल्लज़ीना अनफ़क़ू मिन बअद व क़ातलू। गाली बक गई, ये कुरान दे रहा हूं, इबारत तो नस से बात क्लियर हो रही है। अल्लाह कहता है एक तबका वो है जिन्होंने फतह मक्का से पहले तलवार चलाई, मेरे दीन की खातर जिहाद किया, कताल किया और माल खर्च किया, एक ये तबका है। और दूसरा तबका वो है जिन्होंने फतह मक्का के बाद किया। अल्लाह कहता है मेरे नजदीक वो अफजल है, वो अल्लाह दर्जा उसका बुलंद है, स्केल, रुतबा, रैंक उसका बुलंद है जिसने पहले तलवार भी चलाई और माल भी खर्च किया। मुख्तसर इसके ऊपर ये सारी मेरे सामने आयत पड़ी, सूरह तौबा आयत नंबर 38 है, इसी तरह सूरह आल इमरान आयत नंबर 172 है, सूरह तौबा आयत नंबर 19 भी है, इसी तरह सूरह तौबा की आयत नंबर 111 है, इसी तरह फिर सूरह हुजरात की आयत नंबर 15 है, इसी तरह फिर सूरह सफ की आयत नंबर 11 है, इसी तरह फिर सूरह बकरा की आयत नंबर 218 है, इसी तरह सूरह अल माइदा की आयत नंबर 54 है, मैं वक्त बचा रहा हूं, इसी तरह सूरह माइदा की आयत नंबर 35 है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया अफजल वो है मेरे नजदीक, अल्लाह वो है, दर्जे में अल्लाह वो है जो जितना बड़ा मुजाहिद है, जो जितना बड़ा कताल करता है। अच्छा आयत नंबर 35 पढ़ी, आयत अच्छा नंबर जी, 35 ये सारे बोल रहे हैं क्या? या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला वाली आयत को कह रहे हैं कि ये जिहाद वाली आयत है। डबल चेक कर लें प्लीज। अरे खुदा के लिए यार कुरान पर झूठ बांध रहे हैं वैस भाई, आयत नंबर गलत यार ये कैसा मुकालमा है यार। ठीक होगा, अभी बता देता हूं, अभी बता या देता हूं, अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला की आयत को पढ़ रहे हैं कि ये किताब वाली आयत है। अभी बता देता हूं ना, यार इनकी जुबान रुकी नहीं है, कुरान को गलत अभी पढ़ते बता हैं। देता हूं, अभी बता देता हूं मैं। आप ये इसका नोट कीजिएगा, दरमियान में बोले हैं, मैं भी बोलूंगा, ठीक हो गया। आप लेकिन आयत नंबर से मैं नहीं ना, आयत नंबर वही है, मुझे वो आयत नंबर 35 पढ़े आप, आयत नंबर 35 मेरे सामने जो आयत है आ लेने दे बस। ओवैस भाई आयत नंबर 35 पढ़े हैं, सूरह मुजादिला की बात कर रहे हैं आप? सूरह माइदा आयत नंबर 35 एक निकाले आप। मिनट, क्या है वहां पर? किताल का जिक्र है, वहां तो वसीले का जिक्र है। लो जी, यार देखो, अब तो इनका अब मैं जुमला कह दूं, जी, जी, ये टैब किसके मुंह पे मारूं? नहीं ऐसे नहीं है। या क्या बात कर रहे हैं आपने, क्या किया? या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला वजाहदू फी सबीलिल्लाह लअल्लकुम तुफ़्लिहून। सही, ठीक। आप सिर्फ जो जिहाद करते हैं, कताल करते हैं, वो कामयाब लोग हैं। आधी बात करते हैं, यहूदियों वाला काम करते हो, ठीक है, लोगों ने ला तक़रबू सलाता वाली बात करते हो, पूरी बात पढ़ो, ये पढ़ो, अच्छा, ना आपस में नहीं, आपस में नहीं, आपस में नहीं, इसको पढ़े बस, पढ़े से पढ़े। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहिल वसीला वजाहिदू फी सबीलिल्लाह लअल्लकुम तुफ़्लिहून। अच्छा, यहाँ पर आज़म दर्जा का मतलब क्या है? मैं आज़म दर्जा में कहा, मैं तो यही कह रहा हूँ कि मैंने जहाद की दर्जा बढ़ा, वो दर्जे बढ़े की बात कहाँ है यहाँ पर? वसीले की बात दर्जे वाली ये पढ़ी तो है मैंने। आगे बढ़े, आप आगे बढ़े, आपका टाइम जा रहा है। ये दर्जे वाली मैंने पढ़ी नहीं है यार, ये कोई एक अच्छे आदमी का तरीका होता है। इन्होंने तुम लोग सादात ये की मर्जी दर्जे के वाली मानते पढ़ी हैं नहीं है, उलाए का आज़म दर्जा। आप आगे बढ़ेंगे तो बात तो ये चलेगी। इसके अंदर इन्होंने कहा, इन्होंने झूठ बोला, इसके अंदर क्या है? आज़म दर्जा क्या है? ये दर्जे वाली मैंने पढ़ी है, वो तो मैं नहीं, वो मैं जाहिद दे रहा फी सबीली के हूं, वो अंदर। जिहाद की मैं अहमियत बयान कर यासीन रहा हूं। साहब, आपको मैं दोबारा गुजारिश आप करता हूं, दोबारा मैं बार-बार रिपीट नहीं करूंगा। दोबारा शुरू आप कंटिन्यू नहीं, वहीं से कंटिन्यू करें, आप आपस में नहीं बोलें। मैंने इंटरप्ट किया इनको। आप कंटिन्यू अवैस भाई, आप डंडी मार रहे हैं। नहीं, आप कंटिन्यू आप असूल से हट रहे हैं। मैं माज़रत अगर खाऊंगा, मैंने इंटरप्ट किया, मैं माज़रत खाऊंगा, माज़रत आपको खा बोलने लिया, नहीं भाई, मैं है। ये नहीं चलेगा। मैं इंटरप्ट करूं, मैं सारा टाइम इनको दूंगा। नहीं, आपका टाइम वही चल रहा है, आप कंटिन्यू रखें। इंटरप्ट किसने किया? उन्होंने किया, उन्होंने आपको किया, नहीं, याद करते आपको नहीं याद का अधिकार ही नहीं। मैंने दिखाई, मैंने ये नहीं कहा, मैंने कहा कि इसके अंदर कहां पर आज़म मैं दर्जा? आज़म का लफ्ज़ नहीं उस पे बोला, लामा साहब, मैं आपको लफ्ज़ दो पे बोला, मैंने जज्बाती ना, अच्छा, आप आगे बढ़ो यार, आप आगे बढ़े ना। बस मेरे दिमाग में कोई इंटरप्ट नहीं करना, मैं उनको बोलने नहीं देना। कंटिन्यू रखें, वो बोले मैं भी, उनको बोलने नहीं मेरा दूंगा। काम है, आप रुके नहीं, आप कंटिन्यू अच्छा, रखें। वो मुझे इंटरप्ट करे तो मैं मैं उनको करूं। रोकूंगा ना, आप नहीं रोकेंगे आप नहीं रोक रहे, मैं रोकूंगा, आप मेरा आप टाइम नहीं वो करें। टाइम नए से शुरू करें।
یہ ٹائم میرا نئے سرے سے شروع کریں. آپ کنٹینیو رکھیں پلیز. میں اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا کہ آپ کنٹینیو رکھیں. اس سے زیادہ کیوں آپ نے کچھ نہیں کہا؟ بس آپ وہ میرا میرا ٹائم نہیں انہوں نے بات ایسی کی ہے. نہیں ایسی بات نہیں ہے. تھوڑا بہت تو آگے سنیں, میری بات سنیں آگے. اب اس سے پتا چلا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں یہ جو جہاد کرنا ہے, قتال کرنا ہے, جنگ کرنا, لڑائی کرنا اللہ کے دین کی خاطر, اللہ قرآن میں اس کی اہمیت بیان کرتا ہے کہ یہ سب سے اعلیٰ, میری نظر میں یہ سب سے اعلیٰ انسان کی صفت ہے, یہ جو قتال کرتا ہے, جو جہاد کرتا ہے, جو لڑائی کرتا ہے. اچھا ٹھیک ہو گیا, یہ تھا قرآن. میں نے بات کی تھی قرآن حدیث. ابھی تو میں قرآن حدیث میں ہی ہوں, میں قرآن حدیث ہوں, کس سے کہانیاں نہیں آپ کو سنا رہا. اچھا, تاجدار کائنات, تاجدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, اور اس کو امام ترمذی اپنی جامع میں لے کے حدیث کا انٹرنیشنل نمبر 1660 اور امام ترمذی لکھتے ہیں کہ ھذا حدیث حسن صحیح. اور حدیث کیا ہے؟ حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں قال سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ای الناس افضل. ہم نے آقا علیہ السلام سے پوچھا یا رسول اللہ, ناس میں, تمام لوگوں میں, الناس لوگوں میں سب سے افضل کون ہے؟ میں فارسی سنا رہا ہوں آپ کو, سیریسلی بات پوچھ رہے ہیں. ابو سعید خدری بھی یا رسول اللہ افضل کون ہے سب سے زیادہ پورے ناس میں؟ اچھا, تاجدار کائنات کیا فرما رہے؟ قرآن کے بعد حدیث ہے. آقا فرماتے قال رجل یجاہد فی سبیل اللہ. ہائے ہائے ہائے, میرے آقا فرماتے ہیں ابو سعید خدری, جو اللہ کے راستے میں فی سبیل جو قتال کرتا ہے, جو جہاد کرتا ہے, جو جنگ کرتا ہے, جو میرے اور اللہ کے دین خاطر تلوار چلاتا ہے, وہی سب سے افضل ہے, وہی سب سے اعلیٰ ہے, وہی سب سے عرفہ ہے. المختصر قرآن مجید فرقان حمید کی یہ دوسری شرط سے یہ بات پھر واضح ہو گئی. دوسرا پوائنٹ یہ ہو گیا میرا کہ قرآن کہتا ہے, تاجدار کائنات کی حدیث کہتی ہے کہ افضل وہ ہوگا جو جتنا بڑا مجاہد ہوگا, جس نے اللہ اور اللہ کے رسول کے دین کی خاطر جتنا بڑا قتال کیا ہے, جتنی جہاد کیا, لڑائی کی, جنگ کی, وہ افضل ہے. اچھا چلو ٹھیک ہے, قرآن حدیث کے اس پیٹرن کو لیتے ہیں, اس معیار کو فالو کرتے ہیں. اب آتے ہیں تاجدار کائنات کی امت کی طرف. آپ پتہ کرتے ہیں کون ہے سب سے بڑا مجاہد. غزوہ بدر پڑھ کے دیکھ لیں, غزوہ بدر میں کون تھا؟ علی. احد پڑھ کے دیکھ لیں, کون تھا؟ علی. خندق پڑھ کے دیکھ لیں, وہ خندق پڑھ لیں, عمر بن عبد العزیز نے جا کے للکارا تھا, سارے صحابہ ادھر بیٹھے ہوئے نہیں تھے, بولے نا, بیٹھے تھے, تو کون اٹھا؟ علی. جی علی, مولا علی علیہ السلام. مین آف دی بدر بھی علی, اور مین آف دی احد بھی علی, خندق بھی علی, مین آف دی خیبر بھی علی. یعنی سب سے زیادہ جس شخصیت, جس پرسنالٹی نے اللہ اور اللہ کے رسول کے دین کی خاطر تلوار چلائی ہے نا, اس کا نام علی ابن ابی طالب ہے. اب اگر آپ کہیں, اب اگر آپ حکم کریں اویس ربانی صاحب دی گریٹ, تو وقت اگر آپ کے پاس ہے تو کیا میں خیر البشر کی طرف بھی نہیں آیا, ابھی تو معاملہ شروع ہوا ہے. ابھی دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ میں جنگیں شروع کر دوں نا, حوصلے سے آرام سے, میں اپنا وقت بچا رہا ہوں نا میری جان. آپ پہلے میرے کچھ منٹ کھا گئے. یہ جو آیت مجیدہ بھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی, سورہ توبہ کی پڑھی تھی نا 1920, کہ اللہ کے ہاں اس کا درجہ بلند ہے, وہ اعلیٰ درجے پہ, اعلیٰ درجہ اس کا, کس کا؟ جو قتال کرتا ہے, جو جہاد کرتا ہے. اسی آیت مجیدہ کے ذیل میں ذرا حوالے پہلے اٹینشن ہو کے سن لیں, اس کو امام فخر الدین رازی اہل سنت کے سر کا تاج اپنی تفسیر الکبیر میں جلد نمبر 16 صفحہ نمبر 11-12, امام جلال الدین سیوطی در منصور میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 237, علامہ زمخشری نے اس کو تفسیر الکشاف میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 256, امام واحدی نے اسباب النزول میں صفحہ نمبر 181, امام ابو نعیم اصفہانی کتاب معنی عدل من القرآن فی علی صفحہ نمبر 10 پہ, اسی کو امام طبری نے تفسیر طبری میں جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 96, اسی کو امام حافظ ابو القاسم حاکم حسکانی شواہد التنزیل میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 344. یہ آپ کے میں نے ریفرنسز دے دیے. اس کے شان نزول میں آپ کے سامنے میں جب روایت پیش کرنے لگا ہوں, یہ معروف واقعہ ہے کہ مولا علی علیہ السلام, حضرت عباس بن عبد المطلب اور طلحہ بن شیبہ یہ آپس میں گفتگو کر رہے تھے. وہ حضرت عباس کہتے ہیں کہ میں تم دونوں سے افضل ہوں. بڑی خاص بات دے رہا ہوں میں, یہ حرم میں اپنی شرح نہیں کر رہا, اٹس ناٹ مائی اون انٹرپریٹ, یہ وہ دے رہا ہوں جو روایت میں موجود ہے. میں تم دونوں سے افضل ہوں. پوچھا بھائی تم کیسے افضل ہو؟ وہ کہتے ہیں اس لیے کہ میں وہ کام کرتا ہوں جو کسی اور نے نہیں کیا, میں حاجیوں کو پانی پلاتا ہوں, اور پانی پلانا اللہ کے یہاں بڑی فضیلت والا کام ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو دور دراز سے لوگ آتے تھے تو پانی پلانے کی ذمہ داری انہی کی تھی نا. وہ کہتے ہیں اس لیے میں افضل ہوں. اس کے بعد طلحہ بن شیبہ جو ہے وہ بولے, وہ کہتے ہیں کہ میں تم دونوں سے افضل ہوں. کیوں؟ میں نے مسجد حرام کی تعمیر میں حصہ لیا ہے, تو لہٰذا میں تم دونوں سے افضل ہوں. مولا علیہ السلام خاموش ہو گئے. ہائے, افضل ہوتے ہی وہ جو خاموشی اختیار کرے. وہ بار بار اصرار کر رہے تھے مولا علیہ السلام سے, پوچھ رہے تھے. پھر آپ نے فرمایا ٹھیک ہے یار تم نہیں مانتے تو پھر میں وہ ہوں جنہوں نے تمہارے ناک پہ تلوار ماری ہے اور تمہیں کلمہ پڑھنا نصیب ہوا ہے. یہ بات حضرت عباس بن عبد المطلب کو تھوڑی سی ناگوار گزری کہ ایج میں مجھ سے کم ہے تو میں بڑا ہوں. تو یہ بات کیوں کہ انہوں نے حضور علیہ السلام تاجدار کائنات کی بارگاہ میں جا کے یہ شکایت لگا دی. جب شکایت لگا دی ہے تو اللہ رب العزت نے یہ آیت اتار دی. اب اس آیت مجیدہ سے یہ پتا چلا کہ جو قتال کرتا ہے, جو جہاد کرتا ہے, جو لڑائی کرتا ہے اللہ کے رسول کے دین کی خاطر, وہی افضل ہوتا ہے, وہی اعلیٰ ہوتا ہے, وہی عرفہ ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. ایک اور بڑی خاص بات دینے لگا ہوں. اب اگر میں آپ کہیں تو یہ جنگیں پڑھنا شروع کر دوں, بس کنکلوڈ کریں. جنگیں آپ اگر جنگیں پڑھوں, بدر میں ہیرو علی ہے نا, احد میں علی ہے. اب یہاں ایک بڑی خاص بات دینے لگا ہوں میں, وہ یہ ہے کہ یہ تو وہ ہیں کہ جو
علی علیہ السلام نے جو تلوار چلائی ہے اللہ کے دین کی خاطر. آپ پڑھنے لگا میں قرآن مجید سے ایک آیت مجیدہ, وہ نوٹ کریں, سورہ نساء ہے, اس کی آیت کا نمبر ہے 95. ٹھیک ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجات. گالی مک گئی. اللہ نے فرمایا اللہ اس کو فضل دیتا ہے, اس کو فضیلت دیتا ہے مجاہدین میں سے جو مال سے جان سے جہاد کرتے. کن پر مولا دیتا ہے؟ فرمایا ان پر جو بیٹھے رہتے, جو بیٹھے ہوئے ہیں نا. اللہ کہتا ہے دو طبقات ہیں, ایک بیٹھے ہوئے ہیں, دوسرا لڑ رہا ہے. اللہ کہتا ہے درجے میں وہ اعلیٰ ہے اللہ کی بارگاہ میں جو لڑائی کر رہا ہے, جو جنگ کر رہا ہے. جو بیٹھا ہوا ہے وہ نہیں. آگے پھر اللہ فرماتا ہے, یہ بڑی خوبصورت بات ہے, یہ بات کر کے پھر آگے اللہ فرماتا ہے وَفَضَّلَ اللَّهُ الْمُجَاهِدِينَ عَلَى الْقَاعِدِينَ أَجْرًا عَظِيمًا. ہائے ہائے, فرمایا جو لڑائی کرنے والے مجاہد ہیں, جو جنگ کرتے ہیں, قتال کرتے ہیں, بیٹھنے والوں سے بہتر ہیں. اور فرمایا اجر عظیم بھی انہی کو زیادہ ہے. ٹھیک ہے. جو لڑ رہے ہیں, جو بیٹھے ہوئے وہ نہیں. اب یہاں یہ بات ایک اور کلیئر ہو گئی کہ اللہ کی بارگاہ میں درجے میں اعلیٰ وہ ہے. قرآن کی دس دے رہا ہوں, جو زیادہ قتال کرتا ہے, جہاد کرتا ہے, جو بیٹھا رہتا ہے وہ نہیں. اچھا چلو ٹھیک ہے, میں آپ کو لے کے جاتا ہوں. 1 منٹ ہمارے پاس. 1 منٹ. ہاں ٹائم زیادہ ہو رہا ہے. اچھا چلو, میں اس کے اوپر تھوڑا سا پھر اور بات کرنا چاہ رہا تھا, تو میں یہ 1 منٹ میں بات پوری نہیں کر سکوں گا, میں پھر کنٹینیو کروں. میں 1 منٹ ان کو دیتا ہوں, مجھے آپ 1 منٹ ایکسٹرا دے دیجیے. بہت شکریہ علامہ صاحب. میں آپ کی طرف آتا ہوں. شاہ صاحب, تفصیلاً گفتگو ہو گئی, اب اس کو آگے بھی بڑھانا ہے ہمیں. آپ کے سامنے سارے مقدمات ہیں. سر دیکھیے, میرے خیال سے آپ کو گفتگو اویس بھائی ایسے نہیں چلانی چاہیے جو انہوں نے ایک دعویٰ کیا ہے کہ فضیلت میں, فضائل میں ضعیف حدیث. یہ فضائل کی بات نہیں ہے, یہ افضلیت کی بات ہے. ان کے کہنے پر میں نے افضلیت کی ساری اقسام بیان کر دی ہیں جو علماء اہل السنہ والجماعہ نے اپنی کتب کے اندر لکھی ہیں. ایون کہ جو ان کے جو شیخ الاسلام ہے ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب, انہوں نے بھی اپنی کتاب کے اندر افضلیت کی اقسام کو لکھا ہے. یہ تینوں اقسام کو لکھا ہے, اور وہاں پر تو انہوں نے بڑی عجیب باتیں لکھی, میں وہ دکھاؤں گا آپ کو. لیکن پہلے میں یہ چاہوں گا, میں پھر مطالبہ کروں گا, میں بعد میں اپنی دلیل دوں گا اپنی اس ٹرم کے اندر. میں یہ چاہوں گا کہ انہوں نے قرآن کا مدار افضلیت جو بیان کیا ہے, میں اس کو پہلے یہ کہ انہوں نے جو قاعدہ بیان کیا جی فضیلت کے باب میں, فضائل کے باب میں جو ہے وہ ضعیف حدیث بھی معتبر ہے. یہ فضائل کی بات نہیں ہے, یہ افضلیت کی بات ہے, اور افضلیت باب العقائد سے. اس بات کو سب مانتے ہیں, یہ عقیدہ ہے. یہ کوئی فضیلت کی بات, عقیدہ اور چیز ہے, فضیلت اور چیز ہے. اب میں یہاں پر ایک سوال اور کرنا چاہوں گا کہ اگر فضائل اتنے کثیر فضائل کی اگر آپ بات کریں تو مجھے یہ بتائیے کہ فضائل کی کثرت سے افضلیت کا مدار نہیں ہوتا. امام برہان الدین ابراہیم للقانی نے اپنی کتاب عقد الفریق جوہرۃ التوحید کے اندر اس بات کو لکھا ہے کہ ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ جناب در کرار مولا کائنات کرم اللہ تعالی الکریم کے فضائل کثیر ہیں. ما جاء علی یہ بنی فضائل کی بات اور یہ افضلیت کی نہیں. اس کو سنیے گا, آپ نے فرمایا کہ ہم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ فضائل کثیر ہیں, لیکن یہ فضائل وہ نہیں ہے جو افضلیت پر دلالت کرتے ہوں. پھر اس کے بعد آپ یہ آ جائیے, میرے پاس امام ربانی مجلد ثانی شیخ احمد سرندی کا حوالہ ہے. آپ نے یہاں پر واضح طور پر لکھا ہے ہمارے سر کے تاج اکبر بادشاہ کے سامنے کھڑے ہونے والے اور سینہ چوڑا کر کے کھڑے ہونے والے, جن کو روزانہ رسول اللہ کی زیارت ہوتی تھی, اور جن کا امامہ جو ہے وہ اگر بدر الدین عینی ان کے سجدہ گاہ کی ٹاکی کو اپنے جو ہے وہ اپنے سر کے اندر اپنے امامے کے اندر رکھتا ہے تو اس کو 70 مرتبہ زیارت ہوتی. علامہ بدر الدین سرندی معذرت. تو یہ کہنا کہ جی یہ بزرگوں کی باتیں کر رہے ہو, بھائی یہ بزرگ ہمارے ہیں, ہم ان سے باہر نہیں جا سکتے, ان کے مفاہیم اور مطالب کو ہم چھوڑ کر نہیں جا سکتے. ہم اہل سنت کے اصول کے پابند ہیں. کتاب و سنت کی جو پہلے میں نے بات کی کہ کتاب و سنت کی مرادوں کو سمجھنے کے لیے ہم اہل سنت کے اصولوں کے پابند ہیں. تو اہل سنت کے اصولوں میں سے وہ کہتے ہیں کہ یہ میرے سامنے موجود ہے, یہ ابھی تک انہوں نے مجھے عربی عبارت بھی پڑھ کے نہیں دکھائی آپ کے توسط سے. تو یہ کہتے ہیں کہ کیونکہ سلف صحابہ و تابعین نے جس قدر فضائل و مناقب حضرت امیر میرے بابا مولا کائنات مولا در کرار کرم اللہ تعالی کریم کی نسبت نقل کیے ہیں, وہ اور کسی صحابی کی نسبت منقول نہیں ہے. میں نے پیچھے بھی کہا, اب بھی کہہ رہا ہوں, ہم مانتے ہیں اس بات کو. حتیٰ کہ امام احمد نے فرمایا کہ ما جاء علی احد من الصحابۃ من الفضائل ما جاء علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کہ جناب در کرار کے فضائل جتنے ہیں کسی اور صحابی کے نہیں ہیں, ہم اس کے انکاری نہیں ہے. او بھائی یہ فضل جزوی ہے. اب وہ آگے کہتے ہیں کہ وہ کسی صحابی کی نسبت نہیں ہے, اور باوجود اس امر کے کہ امام مذکور نے خلفائے ثلاثہ کی افضلیت کا حکم کیا ہے. کس نے؟ امام احمد بن حنبل نے باوجود اس امر کے خلفائے ثلاثہ کی افضلیت کا حکم کیا ہے. کیا کہہ رہے ہیں, میں بتا دیتا ہوں. کلی فضیلت کیا ہوتی ہے؟ جی میں نے آپ کو پہلے بتایا افضلیت مطلقہ اور ہے کہ کلی فضیلت اور ہے, کہ ہر وجہ سے ہر حیثیت سے اس کو آپ افضل کرا, اس کے اندر فضیلت مانو تو اس کو کہتے ہیں کلی فضیلت. وہ کس کو حاصل ہے؟ وہ کسی, یہ تو ماننے نظر ہی نہیں ہے سنت کے آنا, تو مانتے ہی نہیں اس کو, کسی کے لیے بھی نہیں مانتے. میں آپ کو اس کی ایک مثال دے دیتا ہوں, اس کی صرف ایک مثال دیتا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے, آپ کے بیٹے ہیں نبی, آپ کے پوتے ہیں نبی, آپ کے پڑ پوتے ہیں نبی, آپ کے نکڑ پوتے ہیں نبی. اب یہ ہے جزوی فضیلت, نبی پاک کو یہ فضیلت حاصل نہیں ہے. لیکن اس فضیلت کے اصول سے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے افضلیت مطلقہ قول نہیں کیا جائے گا, وہ ہے جزوی فضیلت.
وہ مدار افضلیت نہیں ہے. کیا ہے اویس بھائی؟ کلی فضیلت کیا ہے؟ کلی فضیلت کیسے بنے گی بتائیے اویس بھائی. کلی فضیلت کسی کو حاصل ہی نہیں ہے تو بنے گی کیسے؟ کلی فضیلت کیسے بنے گی؟ کلی فضیلت کسی کو حاصل ہی نہیں ہے تو وہ بنے گی نہیں. ابھی وہ افضلیت مطلقہ ہے, وہ کیسے ہوگی؟ وہ افضلیت میں بتاتے ہیں, صبر کریں. پہلے میں آپ پر نقد تو وارد کر دوں نا. تو وہ کہتے ہیں کہ پس معلوم ہوا کہ افضلیت کی وجہ ان فضائل و مناقب کے سوا کچھ اور ہے. افضلیت کی وجہ کچھ اور ہے, اور اس افضلیت پر اطلاع پانا دولت وحی کی ان مشاہدہ کرنے والوں کو میسر ہے جنہوں نے صریح طور پر قرآن سے معلوم کی ہے. یہ ہمارے بزرگ جنہوں نے افضلیت لکھی ہے صریح طور پر وہ کہتے ہیں کہ اللہ جل مجد الکریم نے ان کو مشاہدہ دیا تھا. تو وہ کیا ہے وہ میں آپ کو عرض کرتا ہوں. پہلے تو انہوں نے جو ہے یہاں پر یہ بات اس کا تعین ہی نہیں کیا کہ جی کس افضلیت پر بات کریں. جب تک تعین نہیں ہوگا تو کیا ایسے ہم کیا قائد اعظم نے فرمایا تو چھل میں آیا, تو وہ ایک مثال دی جاتی ہے کہ جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا. دوسری بات یہ کہ حضرت صاحب نے یہاں پر قرآن مجید الفرقان الحمید سے میں نے کہا تھا کہ آپ مجھے بتائیے کہ قرآن کیا کہتا ہے کہ مدار افضلیت کیا ہے. اب میں بتانے لگا ہوں قرآن کیا کہتا ہے کہ مدار افضلیت کیا ہے. قرآن یہ کہتا ہے کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. میں اس کی طرف بعد میں آتا ہوں. آپ کو میں یہاں پر اپنے سننے والوں کو یہاں پر اس بات پر مبارکباد دینا چاہوں گا کہ انہوں نے جہاد کو کہا کہ جی یہاں پر اس ٹرم میں یہ کہا کہ جہاد جو ہے وہ مدار افضلیت ہے. انہوں نے کہا کہ جہاد جس نے کیا تو اس کا جو ہے مدار افضلیت ہے. تو وہ یہ یہاں پر دیکھیے کہ جب جہاد سب سے پہلے کس نے کیا, جناب مولا کائنات مولا قرار کرم اللہ تعالی کریم, اس میں کسی کو کوئی شک شبہ نہیں ہے. آپ نے جب ایمان کا اعلان کیا اس وقت آپ کی عمر کم تھی. ہم تو یہ کہنے کی بھی روا نہیں ہے کہ آپ چھوٹے تھے, ہم تو اتنا ادب اہل سنت میں. تو یہاں پر اعلیٰ حضرت سیدنا پیر مہدی شاہ صاحب ایک بات لکھتے ہیں, وہی آیت جو انہوں نے اپنی گفتگو کے دوران پڑھی ہے, میں وہی آیت کو یہاں پر کوٹ کرنا چاہوں گا. سورہ حدید کی لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وکلا وعد اللہ الحسنى واللہ بما تعملون اولئک اعظم درجہ. پیر مہدی شاہ صاحب یہاں پر لکھتے ہیں کہ شیخین کی افضلیت اس جماعت پر, سنیے گا, اس جماعت پر جو فتح مکہ کے بعد مسلمان ہوئے منطوق آیت سے ثابت ہے. کیا قرآن کی نطق آیت سے ثابت ہے, منطوق آیت سے ثابت ہے. کیوں کہ وہ کہتے ہیں کہ اس لیے کہ اور جماعت متقدمہ پر بمفہوم موافق یعنی جماعت متقدمہ میں سے جس کا انفاق و قتال مقدم ہوگا وہ سب سے افضل ہوگا. کیا جس کا انفاق و قتال مقدم ہوگا وہ سب سے افضل ہوگا. اور شیخین کا انفاق و قتال احادیث صحیحہ, مجھ پہ حکم نہیں لگائیے گا, یہ پیر مہدی شاہ صاحب رحمہ اللہ ہے, احادیث صحیحہ سے مقدم ثابت ہے. شیخین کا انفاق و قتال احادیث صحیحہ سے مقدم ثابت ہے. کیا پوچھ رہے ہیں مجھے بتائیے. انہوں نے جو قتال کیا شیخ ہے نا مجھے بتا دیں کیا کتنی مارے کھائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. اب یہ تو اعلیٰ حضرت پیر مہدی شاہ صاحب سے پوچھیے نا, پوچھے قتال دکھائیں مجھے, میں دکھانے لگا. پیر مہدی شاہ صاحب رحمہ اللہ سے پوچھیے نا کہ انہوں نے کون سا انفاق پر قتال کیا, دکھائیں ان سے پوچھیے. تو وہ کہتے ہیں اچھا آگے پیر مہدی شاہ صاحب ایک بات اور بھی بڑی زبردست لکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ لہذا ان کی خلافت راشدہ و خاصہ, ان کی خلافت راشدہ و خاصہ ٹھہری جس میں خلیفہ کا افضل ہونا ضروری ہے. یہ پیر مہدی شاہ صاحب رحمہ اللہ لکھ رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد یہاں پر لگے آتا ہوں, یہاں پر یہ بھی عرض کر دوں, میرا وقت ہے ابھی کتنا وقت ہے, یہاں پر میں یہ بات بھی عرض کر دوں کہ ان کے جو شیخ الاسلام ہیں ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب, وہ یہاں پر ایک بات لکھتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ وَمِن لَوَازِمِ الْخِلَافَةِ الرَّاشِدَةِ, یہ خلافت کو خلافت راشدہ مانتے ہیں مجھے پتہ ہے. وَمِن لَوَازِمِ الْخِلَافَةِ الرَّاشِدَةِ أَن يَكُونَ الْخَلِيفَةُ أَفْضَلَ الْأُمَّةِ ان یکون الخلیفۃ افضل الامت فی زمنی خلافتی نقلا و عقلا, نقلی طور پر بھی اور عقلی طور پر. کون کہہ رہا ہے؟ جی وہ کہہ رہے ہیں نقلا و عقلا. وانما قلنا ان الخلیفۃ الراشدہ یجب ان یکون افضل الامت, امت میں سب سے افضل ہو, یہ خلافت راشدہ خاصہ کی شرط ہے. یہ بات چل پڑی ہے تو میں نے یہ بات اس وجہ سے کی ہے, میں نے اس بات کو یہاں پر نہیں لانا تھا. اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیے کہ حضور سیدنا پیر مہدی شاہ صاحب رحمہ اللہ نے بھی یہاں پر لکھا کہ خلافت راشدہ خاصہ کے لیے, میں نے آپ پڑھ دیا والا کہ وہ کہتے ہیں کہ خلیفہ کا افضل ہونا کیا ہے, شرط ہے. پھر اس کے بعد جو انہوں نے آیت پڑھی اس آیت کے تحت میں نے بتا دیا. اب انہوں نے پیچھے ایک بات کی تھی, انہوں نے کہا کہ جی اعلم مولا کائنات مولا حیدر قرار کرم اللہ تعالی کریم کو. میں یہاں پر سوال یہ کرتا ہوں کہ احناف کے ہاں قاعدہ یہ ہے کہ احناف یہ کہتے ہیں کہ مصلی پر وہ کھڑا ہوگا جو عالم ہوگا, جو بڑا عالم ہوگا. نبی پاک نے اپنی نگرانی میں کہا, اپنی نگرانی میں 17 نمازیں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ ارضا ونہ کو آپ نے کہا کہ آپ نمازیں پڑھائیں. عدد آگے پیچھے ہو سکتا ہے. اپنی نگرانی میں کہا مرو ابا بکرن, بخاری کے سینے کے اندر موجود ہے, فلیصلی بالناس, کہ کہو کہ یہ ابو بکر کو کہو کہ فلیصلی بالناس. انہوں نے کہا کہ جی علم مدار افضلیت ہے. حضرت موسیٰ حضرت خضر کا واقعہ انہوں نے پڑھا. حضرت خضر جو ہے وہ نہیں گئے
حضرت موسیٰ کے پاس. حضرت موسیٰ گئے کہاں؟ قرآن کے سینے میں موجود ہے. یہ مدار افضلیت ہوتا تو حضرت موسیٰ حضرت خضر کے پاس نہ جاتے. حضرت موسیٰ کا حضرت خضر کے پاس جانا اس بات کی دلیل ہے کہ علم مدار افضلیت نہیں ہے. آپ کو بات سمجھ آئی؟ پھر اس کے بعد یہاں پر یہ میں بات کروں گا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا میں اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والا ہوں اور اس سے ڈرنے والا ہوں. اعلمیت اور تقوی قرآن نے جس کو معیار دیا ہے اللہ کا نیک، اللہ کا سب سے افضل بندہ ہونے کا، اللہ نبی پاک کی امت کے اندر اللہ کا سب سے افضل بندہ ہونے کا قرآن نے جس کو معیار دیا. میں وہ پڑھتا ہوں سب سے جو افضل ہے تو وہ افضل کون ہے؟ میں پڑھتا ہوں اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والا ہوں، یہ حدیث یاد رکھیے گا، اور اس سے ڈرنے والا ہوں. اور دوسری طرف سرکار فرماتے ہیں تقویت، یہ یاد رکھیے گا، میں سرکار کی حدیث بعد میں پڑھوں گا. فرمایا تقوی اور عالمیت لازم و ملزوم ہے، یہ یاد رکھیے گا. اور پھر یہاں پر امام شافعی میں ان سے یہ سوال کرنا چاہوں گا. امام شافعی فرماتے ہیں میں نہیں جانتا کہ جناب اگر قرار کا علم زیادہ ہے یا عبداللہ ابن مسعود کا علم زیادہ ہے. کیا حکم کریں گے بھائی؟ جو قرآن نے، اب میں آتا ہوں اس طرف کہ قرآن نے جس چیز کو، قرآن نے کہا ہے کہ جو چیز جو ہے وہ مدار افضلیت ہے وہ تقوی ہے، اور قرآن نے یہ کہا کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. میں صریح نص پڑھ رہا ہوں، میں دلالت النص کی بات نہیں کر رہا، میں صریح نص پڑھ رہا ہوں، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. پھر آگے دوسری جگہ پر قرآن کہتا ہے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى. اب یہاں پر میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا مجھے وقت دیجیے گا، وقت ہے نا میرا 2 منٹ، تو یہاں پر 2 منٹ 2 منٹ میں بات پوری ہو جائے گی انشاءاللہ. یہاں پر میں چاہوں گا کہ یہ الاتقا کون ہے؟ الاتقا کس کو کہا ہے؟ کس کو کہا ہے قرآن نے؟ کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ مدار افضلیت جو ہے وہ الاتقا ہے. الاتقا یہاں پر یہ دیکھیے کہ صحیح حدیث پڑھ رہا ہوں. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اولیائی منکم المتقون، بالکل صحیح سند کے ساتھ. اس کی سند کے اندر کوئی غبار نہیں ہے. اگر کوئی غبار ہو تو بعد میں کوئی عالم مجھ سے پوچھ سکتا ہے، میں کوئی ایسے آڑی پھیڑی سندوں والی حدیث نہیں پڑھوں گا. دوسری جگہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان اول الناس بی المتقون من کانوا وحیث کانوا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا الاتقا پر جو الف لام یہاں پر داخل ہے یہ قطعاً موصولہ نہیں ہے. میں چاہوں گا علامہ صاحب میری اس بات کا جواب دیں اپنی ٹرم کے اندر. الاتقا پر جو الف لام داخل ہے یہ قطعاً موصولہ نہیں ہے. اس پر نحات کا اجماع ہے کہ الف لام موصولہ نہیں ہے. اس میں تفضیل پر جو الف لام داخل ہوتا ہے، یہ اس میں تفضیل پر جو الف لام داخل ہوتا ہے موصولہ نہیں ہوتا، بلکہ اس میں فاعل پر داخل ہونے والا الف لام موصولہ ہوتا ہے. دوسری بات، الف لام تعریفی عموم کا فائدہ اس وقت دیتا ہے. یہاں پر اگر یہ خط سے ظاہر کیا جائے کہ الف لام تعریفی ہے تو یہاں پر یہ الف لام تعریفی بھی نہیں ہے. الاتقا خاص شخصیت موجود ہے، مراد ہے. الخاص لفظ ودی لمعنى معلوم او لسمى معلوم كقولنا في تخصيص الفرد زيد وفي تخصيص النوع رجل فإن قابله وحكم الخاص من الكتاب وجوب العمل به لا محالة فإن قابله خبر الواحد بالقياس وحكم الخاص من الكتاب وجوب العمل به لا محالة، اس پر عمل کرنا لازم ہوتا ہے. تو یہ الف لام یہ تعریفی نہیں ہو سکتا کیونکہ وہ عموم کا فائدہ اس وقت دیتا ہے جب جمع کے صیغے پر داخل ہو. یہاں یہ جمع کے صیغے پر داخل نہیں ہو رہا. امام فخر الدین رازی فرماتے ہیں کہ یہ اصول میں یہ بات مقرر ہو چکی ہے. مقررہ قاعدہ ہے کہ جب الف لام مفرد پر داخل ہوتا ہے تو خصوص کا فائدہ دیتا ہے. الخاص لفظ ودی لمعنى معلوم او لمسمى معلوم. میری اس بات کو یاد رکھا جائے. پھر وہ آگے کہتے ہیں کہ نمبر 3 اس میں تفضیل میں عموم نہیں ہوتا. یہ اس میں تفضیل ہے، اس میں تفضیل میں عموم نہیں ہوتا بلکہ اس کی وضعی تخصیص کے لیے ہوتی ہے کیونکہ اس میں تفضیل موصوف کی صفت کے ساتھ تفرد پر دلالت کرتا ہے اور یہ تفرد اس بات پر دال ہے کہ کوئی دوسرا اس کے ساتھ اس صفت میں مساوی نہیں. یہ امام سیوطی کہہ رہے ہیں اور یہ نحات کا متفقہ قاعدہ ہے، نحویوں کا. ہم سارے علماء کو کیا جا کے سمندر میں پھینک دیں گے؟ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، کیا ہم سارے علماء کی تحقیقات، تشریحات، ان کے قواعد، ان کے قوانین یہ آلۃ قاعدۃ منطبقۃ علی جمیع جزئیات، کیا ہم سب کو چھوڑ دیں گے؟ وہ کہتے ہیں یہاں پر وہ کہتے ہیں کہ جیسا کہ امام اصفہانی نے اس بات کی تصریح کی ہے، بس یہ آخری بات کر رہا ہوں کہ کہتے ہیں کہ جو اس میں تفضیل کو اتقا کو تقی کے معنی میں لے جانا چاہتا ہے وہ اصل میں مجاز کی جانب عدول کرتا ہے اور اصل سے مجاز کی جانب عدول کرنے کے لیے دلیل درکار ہے جو کہ اس جگہ پر نہیں ہے. اور کہتے ہیں کہ عربی قوانین سے جہالت کا نتیجہ ہے. اویس بھائی یہ ہمارا درد امت نہیں سمجھ رہی. عربی کا فضائل کی بات نہیں کر رہا، افضلیت کی بات کر رہا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ عربی قوانین سے جہالت کا نتیجہ ہے. میں وہ عربی عبارت بھی پڑھوں، عبارتیں بھی پڑھوں لیکن ابھی وقت نہیں ہے. عربی قوانین سے جہالت کا نتیجہ ہے کہ یہاں پر الاتقا سے مراد جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نہیں لیا جاتا. میں یہاں پر جو سوال ان پر چھوڑے وہ بھی چاہوں گا. خلافت راشدہ کی جو بات کی ہے، خلافت راشدہ خاصہ کی، میں چاہوں گا کہ یہ اس کا بھی جواب دیں اور پھر اس کے بعد یہ جو میں نے آپ کو یہ بتایا ہے یہ شیخ الاسلام صاحب کی، اس کا بھی جواب دیں، پیر علی شاہ صاحب رحمہ اللہ کا بھی جواب دیں اور پھر اس کے بعد جو ضعیف جو انہوں نے کہا کہ جی ضعیف حدیث جو ہے وہ معتبر یہ بات فضیلت کی ہے نہیں، یہاں پر بات باب العقائد کی افضلیت کی ہے. تو ناظرین ابھی آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا کہ ذوالفقار شاہ صاحب اپنی گفتگو میں بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم سنی جماعت کے ہیں، ہم سنی جماعت کے کتابوں سے ہاتھ نہیں اٹھا سکتے. یہ شیخین کی افضلیت ثابت کرنے کی ان کے بزرگوں کی کتابوں سے یہ دلیلیں پیش کر رہے ہیں. ان کو چاہیے تھا قرآن مجید اور صحیح حدیثوں سے یہ ثابت کرے کہ شیخین افضل ہیں. وہ ایسا کر نہیں سکتے. پارٹ 1 کی ویڈیو میں بھی دیکھیے آپ
कुछ कर नहीं सके। अब पार्ट 2 की वीडियो में भी ये लोग वक्त को ज़ाया करके वही बात को रिपीट करें। आगे इस वीडियो में देखिए अल्लामा यासीन खादरी साहब जो पार्ट 1 की वीडियो में अफजलियत मौला अलैहिस्सलाम साबित कर चुके। अब इस वीडियो में भी आगे भी और कुछ बेहतरीन कुरान मजीद के और सही हदीस के दलीलें पेश करेंगे आपके सामने। तो चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं, एंड तक ज़रूर देखिए। बस इतनी सी बात। ठीक है लामा साहब आपकी तरफ आता है। जी अवैस भाई, ये 2-3 बातें हैं जो अभी शाह साहब ने कही है। मैं इस पर अभी चूंकि मैं एक सलसल के साथ चल रहा हूँ, मेरा एक तरीका होता है ना, मैं हिफ्ज़ मरातब का ख्याल रखता हूँ। कुरान हदीस की तरफ आ रहा हूँ, उसके बाद मैंने अहले बैत, फिर सहाबा और फिर मुहद्दिसीन पे मैंने खत्म कर देना। इन्होंने दरमियान में 2-3 बातें की हैं। इन्होंने कहा जी मुसल्ला इमामत पे भी वो खड़ा होता है जो सबसे बड़ा आलिम होता है। ये इन्होंने एक ये शर्त बयान की है। दूसरा इन्होंने ये शर्त बयान की है कि खलीफा जो होता है ना वही होता है जो अफजल हो, बल्कि हमारे अहले सुन्नत के सर का ताज है। इन्होंने हज़रत शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद तारुल कादरी मददल्लाहु अलैहि उनकी किताब से एक रवायत पढ़ी है, बल्कि उसी में ये भी रवायत मौजूद है। उन्होंने इमाम अबू मोइन नासफी का ये जो है ना कौल नकल किया है। वो कहते हैं कि खलीफा होने के लिए अफजल होना जरूरी नहीं, बल्कि ये कुरान के खिलाफ है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम नबी भी हैं, रसूल भी हैं, कि नहीं? आप कुरान पढ़ के देख लें, कुरान मजीद फुरकान हमीद में जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना उसको क्या नाम है तालूत, हाँ जी, तालूत को जब बादशाह बनाया तो वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माना में था। बल्कि लोगों ने इतराज़ किया, बल्कि वो भी एक मेरे गुफ्तगू के रिलेटेड था बात, वो मैं छोड़ गया। लोगों ने इतराज़ किया कि ये कैसे हमारा बादशाह और खलीफा बन सकता है, इसके पास ना वो ताकत है, ना इसके पास कोई जिस्मनी ताकत है, ना कुछ भी नहीं है। तो अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि ये इसलिए बन गया कि इसके पास इल्म ज़्यादा है। ये कुरान कह रहा है। तो दाऊद अलैहिस्सलाम के होते हुए, वैसे भाई बात समझे जरा, वक्त के नबी भी और रसूल भी, तो दाऊद अलैहिस्सलाम के होते वो बादशाह कैसे बन गया? अगर अफजल होना ही शर्त है खलीफा बनने की, तो फिर मान लो कि वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से अफजल था। लिहाजा ये जो बात है ना, अफजल होना शर्त है, तो ये तो फिर बात बड़ी दूर तक चली जाएगी। लिहाजा ये कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। मैं एक बात कर रहा था, चलो उसका भी मैं जवाब जल्दी जल्दी दे दूं। किबला शाह साहब ने ये बात फरमाई है कि अफजल होने के लिए जो कुरान ने कहा ना, इन्होंने जो सूरह हुजरात की आयत पढ़ी है कि अल्लाह के नज़दीक मुअज़्ज़ज़ वो है जो साहिबान तकवा है, ज़ात पात नहीं अल्लाह देखता, तकवा देखता है। साथ इन्होंने फिर उसका हवाला दिया है मौलवी साहब का कि वो जो है ना हज़रत अबू बकर सिद्दीक जो है ना वो तकवा में अल्लाह उनका म्यार है। ठीक हो गया, मैंने कबूल कर लिया। मैंने कबूल कर लिया, हज़रत अबू बकर सिद्दीक मुत्तकी हैं, कोई शक नहीं। लो जी, मैं हदीस पढ़ने लगा हूँ। ये अभी मैंने बयान दूसरा ही करना है, और इसको हमारे इमाम तबरानी अपनी मोजम सगीर में लेके आए, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 88, और ये बेरूत लबनान की छपी हुई किताब है। इसके अलावा दीगर कुतुब में भी ये रवायत मौजूद है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अकीम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मिराज की रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अली के 3 खसाइस, 3 सिफात, अली की 3 अज़मतें मिराज की रात अल्लाह ने मुझे बताई। कौन सी? पहली, अन्नहु सय्यदुल मोमिनीन, अली ईमान वालों का सरदार है। यानी जो मोमिन है ना, जिस पे मोमिन का इतलाक होगा, उसका सरदार, उसका सैयद अली है। एक सिफत। दूसरी, मेरे और आपके प्यारे आका फरमाते हैं वा इमामुल मुत्तकीन। दूसरी सिफत अल्लाह ने की, हदीस कुदसी है। अल्लाह ने कहा है हबीब मुकर्रम अली जो आपका भाई है वो मुत्तकीन का इमाम है। अगर हजरत अबू बकर सिद्दीक मुत्तकी हैं तो उनके इमाम का नाम अली है। हजरत उमर बिन खत्ताब मुत्तकी हैं, उनके इमाम का नाम अली है। उस्मान बिन अफ़ान मुत्तकी हैं, उनके इमाम का नाम अली है। वकायदुल गुर्रिल मुहज्जलीन, नूरानी चेहरे वालों का भी कायद है, लीडर है। तो लिहाजा ये जो उन्होंने दलील दी है कि तकवा में वो अफजल होगा, और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ उसको अटैच किया, तो हम उनको मुत्तकी मान रहे हैं। लेकिन उस मुत्तकी का भी जो इमाम है, उस मुत्तकी से जो बड़ा मुत्तकी है, उसका नाम अली इब्न अबी तालिब है। मैं अपनी जो पिछली नशिस्त थी उसमें एक बात कर रहा था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की निगाह में कुरान मजीद फुरकान हमीद ने जो बयान किया है कि आला दर्जे में अफजल वो है जो ज्यादा कताल करने वाला है। और ये भी मैंने आपके सामने कुरान मजीद फुरकान हमीद से आयत मजीदा पढ़ के सुनाई कि अल्लाह ने फरमाया जो जंग लड़ने वाले और बैठ के तमाशा देखने वाले वो बराबर नहीं, या घरों में बैठने वाले, ठीक है, या फतह मक्का से पहले और बाद वाले। शाह साहब ने किबला ने फरमाया था अवैस भाई कि हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत उमर बिन खत्ताब उन्होंने पहले जिहाद किया, कताल किया। तो मैंने आपसे अर्ज की थी मुझे वो पहले वाला कताल तो उनका दिखा दें। मैं इनको बुखारी मुस्लिम से दिखाऊंगा, मैं इनको बुखारी मुस्लिम से दिखाऊंगा कि उन्होंने कुफार की पनाह में रहे हैं। जब हजरत उमर बिन खत्ताब ने कलमा पढ़ा है, बुखारी में रवायत मौजूद है, अपने घर में छुप के बैठ गए थे। यार लोग तकरीरें करते हैं मौलवी साहब, उन्होंने कहा कि अब छुप के दीन की दावत नहीं होगी, सरेआम दीन की दावत होगी, काबे की छत पे चढ़ के अज़ानें होंगी, ये होंगी वो होंगी। बुखारी पढ़ के देखें, और हदीस से सही है, हदीस से सही बुखारी में बेश के अली जो पढ़ते हैं, बुखारी आता है बुखार, उनको बुखारी नहीं आती। जब उन्होंने कलमा पढ़ा तो अपने घर आस बिन वाइल लानती जहन्नमी, जिसने ताजदारे कायनात को बादल अबतर का, जिसकी मजम्मत पे सूरह कौसर नाज़िल हुई है, उसने जाके कहा कि उमर बिन खत्ताब घर में क्यों बैठ गए हो? वो कहते हैं मुझे मेरी कौम मार देगी, मैं इसलिए के बैठ गया हूं, मैंने तो कलमा पढ़ दिया, मुझे कौम मार देगी। उसने कहा परेशान क्यों होता है, मैं तुझे अपनी अमान में लेता हूं। उन्होंने बाहर निकल के ऐलान किया खबरदार इसे कोई कुछ ना कहे, ये मेरी अमान में है। भाई कताल किधर है उनका, लड़ाई किधर है उनकी, जहाद किधर है इनका? वो तो नबी के दुश्मन की पनाह में बैठ गए हैं। आपका कोई दोस्त यार हो और आपके दुश्मनों की पनाह में चला जाए, उस पार्टी में जाकर चला जाए। और यही सेम तरीका हजरत अबू बकर सिद्दीक ने भी किया था जब हबशा की तरफ हिजरत कर रहे थे।
وہ بھی دشمن کی پناہ میں جا کے بیٹھ گئے تھے. میری بات سنیں, ان کا قتال تو دکھائیں, ان کی لڑائی دکھائیں, بدر میں دکھائیں کتنے بندے مارے, احد میں کتنے بندے مارے, خندق میں انہوں نے کتنے بندے مارے, حنین میں کتنے بندے کافر مارے انہوں نے, خیبر میں انہوں نے کتنے بندے مارے بتائیں. بلکہ اس کے برعکس یہ سنیں ذرا, اس کے برعکس یہ میں روایت پیش کرنے لگا ہوں, اس کو امام جلال الدین سیوطی نے بھی لیا ہے اور امام طبری نے اپنی تفسیر میں اس کو لیا ہے. بڑی خاص بات ہے اویس بھائی, اور یہ سورہ آل عمران کے ذیل میں انہوں نے لیا ہے, صفحہ نمبر 172 ہے 72, اور یہ کتاب چھپی ہوئی ہے اپنا مدینہ المنورہ کی. حضرت عاصم بن کلیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ جمعہ دے رہے تھے. جب وہ اس آیت مجیدہ پہ پہنچے نا, ان الذین تولوا منکم یوم التقى الجمعان, کہ اس وقت جب تم منہ پھیر کے بھاگ گئے تھے تم لوگ, جب دو جماعتیں ہمارے سامنے تھی, تو یہ کہہ کے حضرت عمر بن خطاب کیا کہہ رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ففررت حتى صعدت الجبل, لوگوں میں بھی احد کے دن میں بھی بھاگ گیا تھا اور میں پہاڑ پہ چڑھ گیا تھا. آگے جملہ سنیے گا, آگے فرماتے ہیں فلقد رأیتنی انذوق اننی اروا, میں اس طرح بھاگ بھاگ کے پہاڑ پہ چڑھ رہا تھا جیسے وہ پہاڑی بکرا نہیں بھاگتا, اس طرح میں بھاگ کے پہاڑ پہ چڑھ گیا تھا. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ حضرت عمر بن خطاب خود کہہ رہے ہیں کہ میں جو ہے نا وہ احد سے بھاگ گیا تھا. اب آگے ایک اور بات ہے بڑی خاص, یہ صحیح بخاری کے حدیث دینے لگا ہوں, حدیث کا انٹرنیشنل نمبر ہے 4066, اور یہ ناصر الدین البانی کے حکم کے ساتھ حدیث سے صحیح. یہ بڑا معروف واقعہ ہے جو عثمان بن محب نے روایت کیا ہے کہ جب ایک بندہ وہ بیت اللہ کا حج کرنے کے لیے آیا, قال جاء رجل حج البیت فرأى قوما جلوسا فقال من هؤلاء القعود, ایک بندہ آیا, اس نے دیکھا کچھ لوگ بیٹھے ہوئے, اس نے کہا یہ کون لوگ ہیں؟ انہوں نے کہا یہ قریش ہے, یہ قریش ہے. اس نے ایک بزرگ کو دیکھا, کہتا من الشیخ, قالوا یہ بوڑھا کون ہے؟ انہوں نے کہا یہ عبداللہ بن عمر ہے. جب عبداللہ بن عمر کے پاس, عمر جو بھاگے, یہ حوالہ پوچھ لیں, عبداللہ بن عمر میں نے دیا ہے آپ کے سامنے, نام لے کے دیا, میں نے توجہ نہیں تھی, میں نے نام لے کے دیا, اگلا بھی سن لے, وہ بتاتا. وہ کون سا تھا وہ ذرا وہ بتا دیں. امام طبری جلال الدین سیوطی کی در منصور اور تفسیر امام طبری کی, دونوں میں. ابھی اور دیتا ہوں, سنیں, ابھی میری ٹرم ہے, سنیں ذرا ویس بھائی, سنیں, صحیح بخاری دے رہا ہوں نا, میری بات سنیں نا, میں جلدی جلدی کروں. آپ سے گزارش کرتا ہوں جو حدیث میں جملہ ہے وہی نقل کیجیے. نہیں وہی نہ وہ فرار کا کیا مطلب ہے کہ لڑائی کرنا, میں فرار کی بات کر رہا ہوں. یہ اب سنیں نا, یہ بات 4066 صحیح بخاری. جب وہ بندہ حضرت عبداللہ بن عمر کے پاس پہنچا, اس نے آ کے پتا عبداللہ بن عمر سے سوال کیا, پہلا سوال کیا اس نے کہا یہ جو گھر ہے نا خانہ کعبہ, اس کی حرمت کی قسم دے کے کہتا ہوں بات سچ کیجیے گا. پوچھو. وہ کہتے کیا کہتے, اتعلم ان عثمان بن عفان فر یوم احد, آپ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ عثمان بن عفان غزوہ احد میں بھاگ گئے تھے؟ فرار وہی نا, عربی کا لفظ کو ترجمہ کیا کروں یار عربی کا لفظ میں بھاگ, اچھا فرار عربی کا لفظ کو ترجمہ کیا کروں؟ نہیں آپ فرار ہی کہتے ہیں, تو فرار بھاگ نہیں ہوگا نا, بھاگ گئے تھے, تشریف لے گئے تھے. ہاں جی, تشریف لے گئے, تشریف لکھا ہی نہیں, تشریف کچھ دشمنوں کی طرف کی تھی, انہوں نے نہیں لکھا, میں قرآن میں بتاؤں گا, دشمنوں کی طرف کی تھی. عبارت پڑھ دے, وہ پڑھ رہا ہوں. انہوں نے کہا, جب انہوں نے پوچھا نا کہ حضرت میں احتجاج وہ بھاگ گئے, دشمنوں کی طرف کی تھی, یہ غلط بات ہے. میں قرآن سے پڑھاتا ہوں. یار یہ کس کو کہہ رہے ہیں یار, یہ کیسا آدمی ہے یار؟ حضرت عمر نہیں اویس بھائی آپ کہتے ہیں کہ آپ سنیے, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میں نے دونوں کے دہرا دیا, جملہ جو عبارت میں وہی استعمال کریں. فلا تولوہم الادبار, اپنی تشریف دشمن کی طرف نہ کیا کرو. میں قرآن دے یار یہ بے ادبی ہے یار. ادبار فلا تولوا ادبار, فلا تولوا, یار بھائی آپ قرآن کا ترجمہ کرتے ہوئے تشریف کو دوبر کسے کہتے ہیں؟ دوبر, واٹ از دی بات آگے نہیں چلے گی, آگے بات آگے دوبر کسے کہتے ہیں؟ بھائی یار میں جو لکھا, میں نے شروع میں حلف دیا تھا, میں نے ویس بھائی شروع میں حلف دیا تھا کہ وہ بندہ لعنتی ہے جس کے دل میں کسی کی گستاخی اور بے ادبی ہے. لیکن جو روایت لکھی میں پڑھوں نا, آگے بڑھے. اچھا جب انہوں نے عبداللہ بن عمر سے پوچھا, آپ عربی بھی پڑھ دیں گے کافی, اب انہوں نے پوچھا کہ آپ وہ کیا وہ بھاگ گئے تھے؟ انہوں نے کہا نام, ہاں وہ بھاگ گئے تھے. آگے چل کے انہوں نے کہا کہ بے شک اللہ نے ان کو معاف کر دیا ہے, اللہ نے ان کو, تو میں بھی کہہ رہا ہوں معاف کر دیا, لیکن انہوں نے تصدیق کر دیا کہ وہ واقعی بھاگے تھے. اگلی بات ٹھیک ہو گیا. اس کا مطلب ہے قرآن یہ کہہ رہا ہے بیٹھے ہوئے لڑنے والے برابر نہیں, بیٹھے ہوئے لڑنے والے برابر نہیں. تو لڑائی کرنے والا, قتال کرنے والا احد میں, اور جانے والے, چلو میں ادبی جملہ کہہ دیتا ہوں, جنگ سے جانے والے وہ برابر کیسے برابر؟ چھوڑے مولوی صاحب تو کہتے ہیں نہیں وہ علی سے افضل ہیں, جو قتال کر رہا ہے, جو جنگ کر رہا ہے, وہ بھی کھڑے ہیں, پاک سیدہ بھی کھڑی ہے مصیبت کی گھڑی میں, وہ افضل نہیں. اور جو نبی کو چھوڑ کے چلے گئے, اور آگے جو قرآن نے اب کہیں گے کہ اس کا بھی ترجمہ, میری بات سنیں نا, کنکلوڈ کروں گا. یہ میرا پہلے بھی ٹائم تھوڑا میں نے شاہ صاحب کو دے دیا تھا, اس میں 1 منٹ مجھے دے دیجیے گا. یہ سنیں, یہ جو اگلی بات کریں گا قرآن ترجمہ مجھے آپ کر دیجیے گا یار, میں نہیں کرتا. یہ سورہ آل عمران آیت نمبر 153, اللہ کہتا ہے اذ تسعدون فلا تلوون علی احد والرسول یدعوکم فی اخراکم, جب رسول تمہیں پیچھے سے پکار رہے تھے, ٹھیک ہے, تم مڑ کے بھی نہیں دیکھ رہے تھے, تم مڑ کے نہیں دیکھ, اتنی تیزی کے ساتھ بھاگ رہے تھے, رسول پیچھے سے پکار رہے تھے, ٹھیک ہے. دی ہولی پرافٹ حضرت محمد پیس بی اپون ہم واز سیئنگ, او مائی کمپینین, I am the messenger of the Almighty Allah, I am your prophet, come back, no response, they were running fast and fast.
रसूल पीछे से पुकार रहे हैं वापस आ जाओ वापस आ जाओ, आप इस पे फतवा क्या लगाएंगे? अल्लाह के कुरान पे गुस्ताखी हो गई है, उनकी बेअदबी हो गई है, वो खुद तस्लीम कर रहे हैं। अम्मा आयशा सिद्दीका कहती हैं कि जब ओहद के मैदान में सहाबा चले गए थे हजूर अलैहि सलाम को छोड़ के, तो वापस आने वाले हजूर के पास सबसे पहले मेरे बाबा थे। ठीक हो गया? तो इसका मतलब है मैं किसी की तनकीस नहीं कर रहा, किसी की बेअदबी नहीं कर रहा। वो आप आगे बिल्कुल जो मैं ये समझाना कुछ कर रहा हूं कि जो कुरान ने कह दिया कि जो बंदा लड़ने वाला है, जो कताल करने वाला है, जो जहाद करने वाला है, वो अफजल है, बैठे हुए से अफजल है। घर बैठे हुए से अफजल वो है जो अल्लाह के रास्ते में जंग करता है। जब बैठे हुए से लड़ने वाला अफजल है, तो जो जंग नबी को छोड़ के चले जाएं, उनसे एक बंदा अकेला रह जाए। पाक बीबी फातिमा तुज़ारा सलामुल्लाह अलैहा, सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है 4642, इमाम बुखारी ने इसको रवायत किया और इसका इंटरनेशनल नंबर है 5722। फिर इमाम बुखारी ने इसको रवायत किया 2903, फिर इमाम बुखारी ने रवायत किया 3037, फिर इमाम बुखारी ने रवायत किया 243, फिर इमाम बुखारी ने रवायत किया 2911। वो कहते हैं ओहद के दिन जब सारे चले गए थे, आका अलैहिस्सलाम का रुखसार जख्मी था, पाक सईदा साफ कर रही थी और अली अलैहिस्सलाम उस पर पानी दे रहे थे। जब खून नहीं रुक रहा था तो पाक सईदा ने एक टाट का टुकड़ा काटा, उसको जलाया और आका अलैहिस्सलाम की मरहम पट्टी की। और हजरत हिंद बिनते हजाम एक अंसारिया खतून थी, जब ये अफवाह फैल गई कि ओहद में हजूर अलैहिस्सलाम शहीद हो गया, सारे छोड़ के चले गए, वो बेचारी उधर से आई, वो मैदान की तरफ जा रही थी। यार लोग मैदान से घरों की तरफ जा रहे थे। मुझे जुमला कहने दीजिए, मैं सीगा चेंज करने लगा हूं। मैं ये कहूंगा अब ये है ओहद, हुनैन का भी सुना दूं, हुनैन का भी सुना दूं। अब फैसला करना है आपने, ये मैं समझा नहीं। रब्बानी साहब काटो, फैसला के गले पड़ जाएगी। फैसला आपने ये करना है, फैसला जो इबारत है वही पढ़े अपनी मर्जी से, कोई चीज यार लगभग तो मैं कुरान पढ़ रहा हूं यार, शियों के साथ बैठ बैठ मैं लानत भेजता हूं। अगर किसी बंदे का ये अकीदा जो कुरान में लिखा है मैं वो ना पढ़ूं। यार भाई कुरान अब हुनैन पे आ जाते हैं। आपका टाइम का रब्बानी साहब मेरी बात सुने ना एक मिनट मेरा, मैं ये आखिरी में ये गज़वा हुनैन से आ जाए, गज़वा हुनैन क्यों नहीं मैं सही मुस्लिम बुखारी देने लगा हूं। ये सही बुखारी, ये यार कौन सा तरीका है यार? अगर मैं गलत कहूं ये सही सुन्नत की बोली है सही बुखारी। ओ भाई ये बोली तो शिया भी नहीं बोलते यार। दे रहा हूं सही बुखारी, सही बुखारी ये बोली तो शिया भी नहीं बोलते यार, ये बोली तो शिया भी नहीं बोलते। सही बुखारी सुनाइए, मेरी छोटी सी दरखास्त, मेरी आखिरी बात सुनिए ना, पहले मेरी बात सुनिए ना। यार ये साहब को कह रहे हैं मुझे बोलने थे, इबारत में रिवायत में जो जुमला नहीं है वो प्लीज ना इस्तेमाल करें, इसको वापसी ले ले। आप कहते हैं मैं वापसी नहीं मैं वापस इसलिए नहीं ले रहा, इन्होंने कहा था, मेरी बात सुने ना, क्यों नहीं रिवायत, इन्होंने कहा था कि उसके ऊपर जरा नहीं, अल्लामा साहब मैं आपसे कह रहा हूं कि आप अदल करें। मुझे ये बताएं कि जो रिवायत शाह जी ने कहा था, शाह जी ने कहा था इनकी बात यार ये सुन्नी है बंदा यार, अपने आप को सुन्नी कहता है। मैं जो भी हूं, मैं कुछ भी नहीं हूं, बस मेरी एक बात का जवाब दे, बस मुझे एक बात का जवाब दे। आपने अपने तरफ से जुमले कहे ना वो वापसी मैं वापस लूंगा, पर मैं जवाब तो देना। नहीं सर ले इनसे, इनको बोले सर, शाह साहब ने ये बात कही थी कि नहीं आपके सामने? शाह साहब को छोड़े, मेरी बात ही नहीं, ये मेरा मसला है, नहीं आपका मेरा मसला काबिर नहीं, का आपका मसला नहीं है। मसला तो फिर आप डंडी ना मारे। मैं शाह साहब ने कहा था कि इनकी गुफ्तगू पे जरा करने का मुझे हक हासिल है, इन्होंने कहा था कि नहीं, तो क्या मैं हदीस पे जरा नहीं कर सकता? मैं हदीस पे शरह नहीं कर सकता, तो फिर आप क्यों नहीं कर सकते? मौलवी साहब तुम्हें इबारत नहीं पढ़नी आती, तुम हदीस की शरह करोगे? क्यों ना करूं? उर्दू किताबें सामने रख के पढ़ रहे हो, क्यों ना करूं? आपकी बात हो गई। पढ़ो ना ये इबारत पढ़ो, तुम्हें अगर हदीस की शरह करना आती है, मुहद्दिस है, मुझे भी पता तुम्हें है हदीस की तरफ बातें सुनो अल्हम्दुलिल्लाह। ओ इल्म हदीस हमारे घर का है मौलवी साहब। 4000 पता है मुझे आपका यार आप वापस लो इनसे, यार ये इबारत वापस लो, अस्तगफिरुल्लाह, वरना आप इसको बोलो गुस्ताख आदमी है। चुप रहेंगे, मैं इनके कहने पे नहीं कह रहा, ये मेरा अपना जाती फैसला है कि आप सिर्फ इबारत पढ़ें, अपने जुमले वापसी मैं करूंगा। बात बताएं, मैंने बताया अतबार का तर्जुमा मैं बताऊंगा क्या करना चाहिए। मेरा ये जुमले वापसी ले मेरा ये कहना है, मुझे एक बात बताएं, जो मेरी बात तो सुने ना, बात ही नहीं मेरी सुन रहे। मेरी मैं बता रहा हूं इसका तर्जुमा क्या होगा, मैं बता रहा हूं। फर्ज करें आपके नजर में मैं राफ़िज़ी हूं, मैं गलत, मैं सुन्नी आप मोतबर हैं मेरे। लेकिन मैंने जो बात अवैस भाई की है, मेरी बात आप क्यों फॉलो नहीं कर रहे? मैं कुरान पढ़ के आयतें दे रहा हूं, कुरान पे फतवा लगाओ गुस्ताखी के। अभी मैंने अगली आयत तो पढ़ी नहीं, ये जुमला कुरान में नहीं लिखा हुआ ना, इसको वापसी ले। ये मैंने कहा कि मुझे मौका दे, मैं इसको चेंज करूं, मैंने खुद अच्छा आज मर्द जो मर्द जो मेल हो, मेल वो हजूर को छोड़ के नबी को छोड़ के जाएं और औरतें आए तो क्या कहेंगे? ये कुरान में नहीं लिखा हुआ, हदीस में लिखा हुआ, इसको वापसी ले। बस इस छोटी सी ये हदीस का नंबर 4322 मैं मौत गुजारिश कर रहा हूं 4322। मैं सिर्फ ये रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि इस जुमले को वापसी ले। तो फिर मैं आगे हदीस नहीं पढ़ सकता, आगे से सख्त जुमले हैं। हदीस पढ़े, मुझे मसला नहीं, सख्त जुमले पढ़े। अल्लाह के बंदे आगे सख्त जुमला है। मैं कह रहा हूं हदीस पढ़े। अच्छा मैं अपनी शरह एक मिनट शाह साहब, हदीस हम सुनेंगे, वो जुमला वापसी ले जो हदीस में। चलो जी, मैं शरह नहीं करता, मैं वापस लूंगा, लेकिन मैं इनको भी नहीं करने दूंगा। ठीक है, बात वो जुमला वापस ले लेंगे, बोले मैं जुमला वापस लेता हूं, मैं रुजू करता हूं। ठीक है, अब आगे सुनिए 4000 अवैस भाई 4322 नंबर हदीस है, सही बुखारी की हदीस से सही है, अपना नासरुद्दीन अलबानी के हुक्म के साथ। ठीक हो गया। और ये जो हदीस है इसको हजरत अबू कतादा रवायत कर रहे हैं। वो कहते हैं कि अपना हुनैन के दिन सारे लोग भाग रहे थे, बहुत तेजी के साथ भाग रहे थे। कहते हैं मैं भी भाग गया। ठीक है ना, जब मैं भाग गया तो रास्ते में मुझे कहते हैं कि फ़ाइज़ा उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फिन्नास, रास्ते में मुझे हज़रत उमर बिन खत्ताब मिले। तो कहते फ़कुल्तु लाहु मा शानुन नास, मैंने उनसे पूछा क्या हो गया, भागो भाग, सारे लोग क्यों भाग रहे हैं? तो आगे से उनका काला अमरुल्लाह, बस अल्लाह का अमर समझ लो। यानी ओहद में भी ये तशरीफ लेके चले गए, आगे आ जाएं, हुनैन में भी तशरीफ लेके चले गए, खंदक भी बता दूं, अली लड़ने वाला है,
अब खंदक बताता हूँ। आखिरी मिनट है जी। हाँ जी, मेरा उस टाइम जो है ना उधर से ज्यादा था, उन्होंने मेरा टाइम ज्यादा लिया था, पहले भी मैंने छोड़ दिया था और उन्होंने भी कुछ टाइम जब मजीद मुझसे ज्यादा लिया था। ठीक हो गया ना। ये खंदक में इसको इमाम जलालुद्दीन सयूती ने लिया है, जो अपना ग़ज़वा खंदक वाला ये बड़ा मारूफ वाक़या है, ये मैं आपको देने लगा हूँ कि ये जो कताल किया था ना मौला अली अलैहिस्सलाम ने, उसके हवाले से। और ये चलो मैं पहले वो दूसरी, चलो मैं उस तरफ चलूं, आगे बढ़ूं, फिर गुफ्तगू आगे बढ़ाऊं। क्यों नहीं, मेरा भी टाइम है। तो बिस्मिल्लाह। ये मैं खंदक का एक बड़ा मरूफ वाक़या बयान करने लगा हूँ, जिसको इमाम हाकिम अपनी अल मुस्तदरक में लेके उसकी जिल्द नंबर 3 हदीस का नंबर 4327, और फिर इमाम हाकिम अल मुस्तदरक में लेके जिल्द नंबर 3 हदीस का नंबर 4328। वो कहते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु हज़रत बहज़ इब्न हकीम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला मुबारज़तु अली इब्न अबी तालिब अम्र इब्न वद्दिन यौमल खंदक अफ़ज़ल मिन अमाल उम्मती इला यौमिल क़ियामा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो जो अम्र इब्न वद्द को कत्ल किया था मौला अली अलैहिस्सलाम ने, अली अलैहिस्सलाम का ये एक अमल मेरी सारी उम्मत क़यामत तक आने वाली यौमुल क़ियामा, उनके तमाम अमाल से अली अलैहिस्सलाम का ये एक अमल, एक चोट, ये अफजल है, एक ज़रब उसकी। अली अलैहिस्सलाम को एक पलड़े में नहीं रखा हुजूर ने, अली अलैहिस्सलाम की नज़र में जो छोटा सा अमल है उसको रखा है, और दूसरे पलड़े में सारी उम्मत के सारे अमाल तो लगे। आका अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं कि ये अली का जो अमल है वो मेरी सारी उम्मत क़यामत तक जो आने वाली है। और ग़ज़वा खंदक में सारे सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन सारे मौजूद थे, उनमें अली अलैहिस्सलाम का ये अमल हुजूर अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, और जिसका अमल उसके सारी कायनात तुलजे अमाल, अमल ज़रबत वो अमल का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, अमल वही नेक्स्ट फेल ज़रबत अमल, उससे सारे अमाल तुल रहे हैं सारी उम्मत के। तो जिसके अमल का इतना वजन है, इतना भारी है, तो वो ज़ात कितनी अफजल वाला हो। ठीक हो अगली भी है मेरा टाइम। हाँ, टाइम ज्यादा हो गया, मैंने आपको इजाफी टाइम दिया माशाल्लाह से। शाह साहब की शफ़क़त है जी। शाह साहब कोई मसला नहीं है, कोई मसला नहीं। सबसे पहले मैं ये बात अर्ज कर दूं यहाँ पर कि ये कह रहे थे कि मैं फिर क्या तर्जमा करूंगा। देखिए, हम अदब वाले लोग हैं। सैयदी आला हज़रत इमाम अब्दुल खान साहब फ़ाज़िल बरेलवी रहमहुल्लाह हमारा मयार है अदब के एतबार से, और अकायद की जो तशरीहात हैं उस एतबार से सैयदी आला हज़रत हमारा मयार है। आपने यहाँ पर तर्जमा ये किया है कि आपने फरमाया कि जब तुम मुंह उठाए चले जा रहे थे, बस ये कहा है। अब मेरे ख्याल से ये जो तर्जमा है, आइंदा जो है मैं चाहूँगा कि अल्लामा साहब, मैं इनसे उम्मीद करूँगा कि जब सहाबा किराम का जिक्र करेंगे तो ये इस तरह का बात नहीं करें, इस तरह की बात, इस तरह का तर्जमा नहीं करेंगे कि कुरान असल में ये अरबी है, और अरबी के अंदर अल्फाज का उर्दू का जामा तंग है, उर्दू का जो लिबास है वो बहुत तंग है, हम वो अरबी को नहीं पहना सकते। फिर उसके बाद ज़ईफ़ हदीस वाली बात अभी तक इन्होंने मुझे नहीं बताई कि ज़ईफ़ हदीस जो है वो फजीलत में अफजल है, फजीलत में मोतबर है या आमाल में मोतबर है। फिर मदार अफजलियत जो मैंने अभी जो बात की अलिफ लाम वाली, अल अतका वाली, वो अभी तक इन्होंने उस पर कोई भी बात नहीं की। फिर मैंने ये कहा बेसनद रिवायतें आप पढ़ रहे हैं, मैंने सही कहा था अली इमामुल मुत्तकीन ये मौजू रिवायत है। अच्छा, मैं मैं इस पर सनद पर हुक्म लगाता हूँ, ये मैं नहीं लगा रहा। इमाम ज़ाबी ने लिसानुल मीज़ान के अंदर इस पर हुक्म लगाया कि ये जो हदीस है, ये हदीस मुबारका जो है, ये जो हदीस है, ये इसकी कोई सनद नहीं है और मौजू रिवायत है। अली इमाम, तो मौजू रिवायत से आप अपना अकीदा साबित करेंगे? खुदा के लिए यार, मैं पहले कह चुका हूं कि सनद पढ़ो। इनको पता है ये सनद नहीं पढ़ेंगे ना, इन्होंने अपनी किताब में लिखी है। भाई चलो एक बात है, मैं आपसे यहाँ पर एक सवाल करता हूँ, इस भाई आपके पास यहाँ टाइम नहीं है, आपके पास यहाँ किताबें नहीं है, इनकी ये किताब यहाँ पर मेरे पास मौजूद है, इस किताब के अंदर इन्होंने किसी एक हदीस की भी सनद नहीं लिखी। ये आपने मुझे अगर हिबा कर दी तो आपकी नवाजिश होगी, जरा मैं भी पढ़ूंगा इसको कि इसके अंदर एक हदीस की भी सनद जो है तकरीबन, चले अगर मौजूद है तो मैंने अभी पूरे तौर पे नहीं देखी, हार मारने की बात नहीं है, उन हदीसों की बिलखुसूस सनद नहीं लिखी जिनके ऊपर जिरा है। अच्छा, फिर उसके बाद जो है इन्होंने इस किताब के अंदर, मैं आगे बात करूंगा, आप मुझे आखिरी टर्म दीजिएगा। इस किताब के अंदर जो इन्होंने काम किया जी, ये आखिरी है, मेरी है आपकी, कंटिन्यू रखें आप जी। अच्छा, नहीं मैं इसमें बात करूंगा। ये इस मौजू रिवायत को पढ़ के ये कह रहे हैं कि जी मौला कायनात को इमामुल मुत्तकीन, क्या मौला कायनात को नहीं पता था? मैं पूछना चाह रहा हूं यहां पर कि इमामुल मुत्तकीन हूं, नबी पाक ने इरशाद फरमाया है, उन सहाबा को नहीं पता था कि अबू बकर सिद्दीक आगे खड़े हैं, हम उनके पीछे नमाज़ें पढ़ रहे हैं और इमामुल मुत्तकीन पीछे हैं? एक सवाल मेरा यहां पर यह बनता है, और फिर उसके बाद जो है ये सारे सवालों का जवाब देंगे, लिखिए वो ज़ईफ़ हदीस वाला भी। वाकई मूसा और खदिर का जवाब इन्होंने मुझे अभी तक नहीं दिया कि उलुल आज़म कौन है और जा कौन रहा है। इल्म मयार अफजलियत नहीं है, और आपने जिसको मदार अफजलियत करार दिया जिहाद को, उसका जवाब मैंने आपको दे दिया कि इन्फाक और क़िताल, पीर मेली शाह साहब लिख रहे हैं, वो कह रहे हैं इन्फाक और क़िताल, इन्फाक माल खर्च करना और क़िताल इस्लाम की राह में जिहाद करना, ये इन दोनों हज़रात का मुकद्दम है। इनकी उम्र उस वक्त बड़ी थी, मैं बताऊंगा, सब बताऊंगा आपको, सब्र कर जाइए, एक मिनट बताऊंगा। फिर उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु, ये कह रहे हैं कि जी आज तक मैं बता रहा हूं, एक मिनट बता रहा हूं, मेरे ज़हन से बात निकल जाएगी कि ये हजरत साहब यहां पर फरमा रहे हैं कि हजरत उमर फारूक भाग गए। ये बुखारी की रिवायत उन्होंने नहीं पढ़ी, आप भी ये जुमला मैं नहीं कह रहा, हजरत उमर फारूक तशरीफ ले गए। ये कह रहे हैं कि मैं रुजू करता हूं, मैं बड़ा दिल रखता हूं, मैं इन सरकारों के आगे मैं सर झुकाता हूं, मैं सर झुकाता हूं इन सरकारों के आगे, ये मेरी सरकारें हैं। मैं चूंकि रवाफिज की मजलिस में बैठ के ठक टुक नहीं करता ना, मैं सारा सुन्नियों की पढ़ता हूं अल्हम्दुलिल्लाह, तो मैं इनके आगे अगर कोई ऐसा जुमला मेरा, अगर चले मैं इसको भी आपको बोला तो आपको बुरा लगा, माफी मांगता हूं, उधर खाई पेश करता हूं। अभी तक आपने नहीं की नासबी वाले जुमले से, और मुझे यकीन आप करेंगे। तो अच्छा, ये बुखारी के अंदर ही मौजूद है,
حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت ایمان نہیں لائے تھے. انہوں نے پوچھا کہ اینا ابن ابی قحافہ کہاں ہے, اینا محمد وہ کہاں ہے, اینا ابن ابی قحافہ وہ کہاں ہے, اینا عمر وہ کہاں ہے, اینا فلاں وہ کہاں ہے. حضرت عمر فاروق نے جواب دیا, انہوں نے کہا اللہ کے دشمن ہم ادھر ہی ہیں, ہم ادھر ہی. اچھا اب یہ تعین کہاں ہوگا کہ وہ لوگ کہاں تشریف لے کے گئے؟ انہوں نے کہا کہ جی وہ تشریف لے گئے. تو میں بات کر رہا تھا, انہوں نے جو آیت کریمہ پڑھی اس کے اندر شیخین کا ذکر کہاں ہے؟ اذ تسعدون ولا تلوون علی احد والرسول یدعوکم فی اخراکم. یہ ادب والا ترجمہ دیکھیں کہ جب تم منہ اٹھائے چلے جا رہے تھے. یہاں پر یہ ترجمہ نہیں ہے کہ شیخین کریمین تشریف لے گئے تھے, یہ ترجمہ یہاں پر نہیں ہے. اور پھر بخاری کے اندر تو یہ ثابت ہے کہ وہ ساتھ رہے ہیں. اس روایت کے اندر, بخاری کی اس روایت کے اندر ثابت ہے. کہاں ہے؟ ابو سفیان نے کہا کہاں ہے, سارے مارے گئے. ایک دم حضرت عمر فاروق نے آواز لگائی, او اللہ کے دشمن. اس وقت ایمان نہیں لائے تھے, میں جملہ اس وجہ سے کہہ رہا ہوں. سرکار سیدنا ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وارضاہ النبی, میرے سر کے تاج ہے, وہ نبی کے صحابی ہیں. تو کہا کہ ہم یہاں ہیں, ہم ادھر ہی ہیں, تو کیا سمجھ رہا ہے کہ ہم چلے گئے؟ تو بہرحال اس کے بعد یہ جو حدیث مبارکہ انہوں نے پڑھی, میں نے کہا دربتو علی اس کی سند یہ پڑھیں گے, دربتو علی اس کی سند ہے ہی نہیں ہے, یہ پڑھیں گے کہاں سے؟ پھر اس کے بعد یہاں پر میں یہ بات, آخری بات یہاں پر کنکلوڈ کرنا چاہوں گا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی افضل کا خلیفہ ہونا یہ کوئی ضروری نہیں ہے. یہ شیخ محقق الاطلاق شیخ عبداللہ محدث سے میری کتاب دے دیجیے گا, میں ان میں سے ابھی باتیں پڑھوں گا چونکہ اب وقت تھوڑا رہ گیا. تو یہ شیخ محقق الاطلاق شیخ عبداللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ, وہ کہتے ہیں کہ مولا کائنات ان کے بعد علی مرتضیٰ کی خلافت خود ہی متعین ہو گئی. کیوں متعین ہوئی؟ وہ کہتے ہیں اپنے زمانے میں سب سے افضل و اکمل آپ ہی تھے. کیا؟ اپنے زمانے میں سب سے افضل و اکمل آپ ہی تھے, اس لیے آپ کرم اللہ تعالی الکریم ارباب حل و عقد کے اجماع سے خلیفہ برحق اور امام مطلق مقرر ہوئے. افضل کا خلیفہ ہونا کیوں ضروری؟ یہ مولا کائنات جو خلیفہ بنے ہیں, جب آپ مسند خلافت پر بیٹھے ہیں تو آپ نے خود کہا ہے, اور خلافت راشدہ کے اندر, میں خلافت راشدہ خاصہ کی بات کر رہا ہوں, خلافت راشدہ خاصہ کے اندر خلیفہ کا افضل ہونا ضروری ہے اہل سنت کے نزدیک. ایسا نہیں ہے کہ اہل سنت کے نزدیک. پھر امام جوینی نے اسی بات کو لکھا کہ خلیفہ کا افضل ہونا ضروری ہے. پھر الشریعہ کے اندر آجری نے اس بات کو لکھا کہ خلیفہ کا افضل ہونا ضروری ہے. اور پھر جس طرح انہوں نے بے سند روایتیں پڑھی تھی نا, میں اگرچہ اس بات کا قائل نہیں ہوں لیکن میں نے آپ سے کتاب اس وجہ سے لی ہے, میں یہاں پر ایک بے سند روایت پڑھنا چاہوں گا ان کی خوشی کے لیے. میں چاہوں گا جرا کرنا چاہے تو کرے, کہ وہ کہتے ہیں کہ عن علی, یہ اویس بھائی آپ نے پڑھا ہے, میں نے غلط تو نہیں پڑھ رہا. عن علی کس سے روایت ہے؟ عن علی مولا کائنات فرماتے ہیں انه قال ما مات رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ابن عساکر نے اس کو نقل کیا ہے, نبی پاک اس وقت تک دنیا سے تشریف نہیں لے کر گئے حتی عرفنا ان افضلنا بعدہ ابو بکر, حتی عرفنا ان افضلنا بعدہ ابو بکر. پھر وہ کہتے ہیں کہ نبی پاک اس وقت تک دنیا سے گئے نہیں جب تک ہم نے یہ پہچان نہیں. کون کہہ رہا ہے؟ مولا علی کہہ رہے ہیں, علی والے ہم ہیں. اویس بھائی علی کا عقیدہ ہم مانتے ہیں. پھر برسر ممبر مولا کائنات نے کھڑے ہو کر کہا 80 اسناد ہیں اس حدیث کی. کتنی؟ بے سند بات نہیں کروں گا, 80 اسناد ہیں اس حدیث کی. کہ آپ ممبر پہ کھڑے ہوئے آپ نے فرمایا لا اجد احدا فضلنی علی ابی بکر و عمر الا جلت حد المفتری. خبردار کوئی یہ جرات نہ کرے مجھے شیخین کریمین سے افضل نہ کہے, ورنہ میں اس پر بہتان لگانے والے کی حد لگاؤں گا. ایک سند پر اعتراض کرو گے, دوسری پہ کرو گے. راوی کتنے؟ راوی سنیں اس حدیث کے, اس روایت کے. ہم تو مولا کائنات کے قول کو حدیث سمجھتے ہیں, مولا کائنات کا قول حدیث ہے کیونکہ صحابی کا قول حدیث ہوتا ہے. اس روایت کے جو راوی ہیں جنہوں نے اس بات کا دعویٰ کیا ہے کہ ہم مانتے ہیں کہ یہ نبی, یہ مولا کائنات نے ارشاد فرمایا, کتنے؟ میری تحقیق کے مطابق 120 ہیں. 120 لوگ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ مولا کائنات نے فرمایا. اور بھائی علی کا عقیدہ بھی تو پوچھو نا, علی کا اپنا عقیدہ کیا ہے؟ علی کس کو اپنا امام مانتا ہے؟ علی کس کو افضل مانتا ہے؟ علی کس کے لیے کہتا ہے کہ مجھے اس سے افضل قرار نہیں دینا؟ اور پھر اس کے بعد یہاں پر میں ایک بات کرنا چاہوں گا حضرت صاحب سے. ہو گیا ٹائم ہو گیا, آخر میں بس میں یہاں پر یہ کنکلوڈ وہ بات کرنا چاہوں گا. امام المتقین والی سند پڑھیں گے, یہ میں اپنی بات کو ٹرم کو ختم کر رہا ہوں. پھر انہوں نے کہا خائف ہو گئے, قرآن میں آیا, میں آیت پڑھنے لگا ہوں, وہ بات میری رہ گئی ہے. قرآن میں آیا, میں یہاں پر وہ آیت کریمہ پڑھنے لگا ہوں کہ یہ لفظ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بھی آیا قرآن پاک میں, فَأَصْبَحَ فِي الْمَدِينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبُ فَإِذَا الَّذِي اسْتَنصَرَهُ. یہ قرآن ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے بھی لفظ آئے, تو کیا استغفر اللہ ثم استغفر اللہ ہم اللہ کے نبی کے لیے بات کریں گے؟ میں یہ کہوں گا کہ ایک تو یہ کہ انہوں نے ابھی تک مدار افضلیت کا نہیں کہا, پھر انہوں نے حکم نہیں لگایا. علی امام المتقین کی یہ پڑھیں گے, سند پڑھیں گے, لازمی پڑھیں گے. پچھلی ٹرم کے اندر میں ان سے یہ پوچھ چکا ہوں کہ فضیلت کے باب کے اندر آپ نے کہا معتبر ہے, فضائل کے باب کے اندر, افضلیت کے باب, کیونکہ افضلیت عقیدے کا معاملہ ہے, افضلیت فضیلت کی بات نہیں ہے. اگر کثرت فضائل, بس آخری بات کرنا چاہوں گا, اگر آپ کہو گے کہ جی افضلیت ہے تو پھر کرامت ایک فضیلت ہے کہ نہیں؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں,
کرامت اولیاء کرام کی وہ فضیلت ہے کہ نہیں ہے؟ صحابہ کرام کی اتنی کرامات نہیں ہے جتنی اولیاء کرام کی کرامات ہے. پھر یہاں پر آپ کیا کہیں گے؟ بس یہ میرے سوالوں کا جواب بھی دیں جو میں نے ان پر نقد وارد کیا ہے, اس پر اگر کچھ کہنا چاہتے ہیں تو یہ کہہ دیں. علامہ صاحب آپ پہ گفتگو تمام کریں گے, سوالوں کا جواب ضرور دیجیے. جی ضرور. انہوں نے کہا ایک بات انہوں نے کہی ہے کہ یہ جو میں نے روایت پڑھی تھی مستدرک الحاکم سے, روایت صحیح پڑھی تھی, اپنا مولا علی علیہ السلام کے وہ جو ضربت ہے وہ کائنات کے تمام میری امت کے جو لوگ ہوں گے ان کے اعمال سے وہ باری, انہوں نے کہا اس کی سند ہی نہیں. یہ امام حاکم نے اس کو لیا ہے, اس حدیث کا نمبر ہے اپنا 4328, حدیث کا نمبر ہے 4327. وہ کہتے ہیں حدثنا لولو بن عبداللہ حدثنا ابو طیب احمد بن ابراہیم بن عبد الوہاب حدثنا احمد بن عیسیٰ حدثنا عمر بن ابی سلمہ حدثنا سفیان الثوری عن بہز بن حکیم. یہ کیا ہے؟ اور آگے سنیں, انہوں نے کہا اس کی سند ہی نہیں. آگے چلیں, یہ سند ہو گئی ہے. اب آ گئے ہیں اس سند پہ. اس سند پہ اچھا کون سی روایت کی پڑھ رہی ہیں بتا دیجیے. افضل اعمال ضربت والی. اچھا ٹھیک. اچھا جی, اس میں اب آتے ہیں اپنا یہ ابو معین یحییٰ, وہ کہتے ہیں کہ یہ جو بہز بن حکیم ہے نا وہ سکہ ہے, یہ بندہ جو ہے بڑا پکا سکہ ہے. پھر اس کے بعد ابو داؤد وہ بھی کہتے ہیں کہ سکہ ہے. پھر اس کے بعد میں جلدی جلدی دے رہا ہوں آپ کو کیونکہ دوسرے جواب بھی میں نے دینے ہیں. اس کے علاوہ دیگر جو محدثین ہیں, فخر الدین رازی ہوں, امام شافعی ہوں, یہ سارے نام لکھے ہوئے ہیں اس سند کے حوالے سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بالکل سند صحیح ہے. امام حاکم کہتے ہیں ھذا حدیث صحیح علی شرط شیخین, ٹھیک ہے نا, وہ بھی کہتے ہیں. اور امام ذہبی نے بھی ان کو لکھا ہے, یہ میرے سامنے عبارت ہے, امام ذہبی بھی لکھتے ہیں کہ سکہ. امام ذہبی نے بھی اس کی تصدیق کر دی ہے چونکہ وہ ان کا حکم ہے اس مستدرک الحاکم کے اوپر. ٹھیک ہو گیا. اگلی بات ایک بڑی خاص تھی, وہ یہ تھی کہ اپنا انہوں نے کہا کہ جو امامت میں کھڑا ہوتا ہے وہ افضل ہوتا ہے, یہ اس کی دلیل ہے جو امام ہوتا ہے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں, میں آپ کے اسی پروگرام میں بیان کر کے گیا تھا. اگر یہ کہیں گے تو میں انبار لگا دوں گا بخاری مسلم کے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عبد الرحمن بن عوف کے پیچھے نماز پڑھی ہے, تو کیا وہ عبد الرحمن بن عوف جو ہے وہ حضور علیہ السلام سے افضل ہے؟ اچھا مجھے بتائیں نا. نہیں بالکل نہیں. اور انہوں نے آگے جملہ کہا کہ مولا علی علیہ السلام کا کیا عقیدہ ہے, وہ تو کن کو افضل مان رہے ہیں. بھائی جو بڑا ہوتا ہے, جو اعلیٰ ہوتا ہے, وہ اپنی زبان سے تھوڑا کہتا ہے کہ میں بڑا ہوں میں بڑا ہوں. تو مولا علی علیہ السلام تو اتنے بڑے ہیں, یہی ان کا بڑا ہونا ہے. وہ کہتا ہے بھائی سارے بڑے ہیں, میں تو عام مسلمان ہوں. اگر یہ حکم لگائیں گے آپ تو میں بخاری مسلم کے انبار لگا دیتا ہوں. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو میرے سامنے وہ حدیث پڑھی ہوئی ہیں, آقا علیہ السلام نے فرمایا یونس علیہ السلام سے بہتر نہ کہو, کبھی فرمایا موسیٰ سے بہتر نہ کہو, کبھی فرمایا انبیاء پہ بہتر نہ کہو. تو یہ اس کا مطلب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے افضل نہیں مانتے؟ بولے ہیں تو آپ تو گستاخ ہو گئے حضور علیہ السلام کے. حضور علیہ السلام فرما رہے نہ کہیں, آپ کہہ رہے ہیں. تو اگر مولا علی علیہ السلام نے یہ کہہ دیا جملہ, تو یہی تو ان کا بڑا ہونا ہوتا ہے, یہی تو ان کی عاجزی ہے, یہی تو ان کا اعلیٰ ہونا ہوتا ہے. کہ یہ کہاں کی دلیل ہے کہ بندہ خود کہہ دے, خود بندہ کہہ دے کہ بھائی ٹھیک ہے میں تو سادہ مسلمان ہوں, تو وہ افضل نہیں رہتا. آج کل کے اگر حالات دیکھ رہے ہیں جو بڑے بڑے پیرانے نظام بنے ہوئے ہیں, وہ جب خطاب کرتے تقریریں کرتے ہیں میں تو آپ کے جوتے اٹھانے کے قابل بھی نہیں ہوں, میں تو گناہ گار سا بندہ ہوں. آپ اس کے مرید کو جا کے کہیں نہ جا کے کہ بھائی آپ کا جو پیر ہے وہ تو میرے جوتوں کے قابل بھی نہیں ہے, اسی وقت آپ کے گریبان پکڑ لے گا. آپ میں میری کون سی غلطی ہے, میرا کون سا فالٹ ہے؟ آپ کے پیر صاحب خود کہہ رہے ہیں. باقی بات رہ گئی افضل کی. عربی کا قاعدہ ہے, قانون ہے, پہلے یہ تو پتہ کرو افضل کا لغوی معنی کیا ہے. جس کو آپ افضل کہہ رہے ہیں اس کا لغوی معنی بھی تو کوئی ہوتا ہے نا. عالم کسے کہتے ہو؟ جس کے پاس علم ہوتا ہے. معلم کسے کہتے ہو؟ جس کے پاس علم ہوتا ہے. متعلم کسے کہتے ہو؟ جس کے پاس علم سیکھنے کی طاقت ہوتی ہے. مصور کسے کہتے ہو؟ جو تصویر بناتا ہے. بولے نا. تو اس طرح جو افضل جسے کہیں گے کہ حضرت ابوبکر صدیق افضل ہیں یا مولا علی افضل ہیں, تو پہلے افضل کا لغوی معنی تو دیکھو, یہ فضل سے نکلا ہے. ٹھیک ہے, یہ نکلا ہے فضل سے. کسی کے پاس فضل ہوگا تو افضل ہوگا, کسی کے پاس علم نہیں وہ عالم نہیں. اسی طرح کسی کے پاس فضل نہیں تو وہ افضل نہیں. تو مولا علی علیہ السلام کے پاس جتنے فضل ہیں, یہ حضرت عمر بن خطاب کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں دنیا میں کسی فضل کمانے والے نے علی ابن ابی طالب جیسا فضل کمایا ہی نہیں. جب انہوں نے خود مثال دی تھی, کسی کا کیمسٹری میں اتنے نمبر, کسی کا فزکس میں اتنے نمبر, کسی کا میتھ میں اتنے نمبر, وہ ایک میں اگر اس کے زیادہ بھی ہوں گے تو کوئی مانا نہیں رکھتا, جمع کریں گے. تو اسی لیے میں کہتا ہوں اگر علی علیہ السلام پڑھوں فضائل 201 منٹ میں جو پڑھے تھے میں نے, اگر ٹائم دے 200 فضائل پڑھوں علی علیہ السلام کے, میں بتاتا ہوں کہ علی علیہ السلام جیسے فضائل کسی کے پاس نہیں, علی علیہ السلام جیسی عظمت کسی کے پاس نہیں. مجاہد دیکھنا ہو تو علی, عالم دیکھنا ہو تو علی, متقی دیکھنا ہو تو علی, سخی دیکھنا ہو تو علی, پھر القاضی علی, العالم علی, الہادی علی, المہدی علی, صدیق اکبر علی, فاروق اعظم علی, الشہید علی. جب یہ سارے فضائل علی علیہ السلام کے پاس ہے, آخر بھی میرا ٹائم ہے, مجھے پتا ہے, مجھے پتا ہے میرا ٹائم ہے, جب سارے یہ سارے فضائل علی علیہ السلام کے علاوہ کسی کے پاس ہے ہی نہیں, تو فضائل کو جمع کریں گے, جس کے پاس جتنی کثرت ہوگی فضائل کی وہی افضل بنے گا. تو علی کو چھوڑ کے کوئی اور افضل کیسے ہو سکتا ہے؟ اور قرآن نے جو بات کی ہے, قرآن نے کہا, آخری بات ہے, میرا بھی ٹائم ہے, مجھے پتا, قرآن نے کہا ہے کہ جو خبیث ہے اور جو طیب ہے, پاک اور ناپاک, کبھی میں کسی کو ناپاک نہیں کہہ رہا, اللہ معاف کرے, فتوا لگا دے آپ مجھ پر. قرآن کا یہ کیٹاگوریکلی فیصلہ ہے کہ پاک اور ناپاک کبھی بھی ایک جیسے نہیں ہو سکتے. حسب اور نسب دیکھا جائے گا, حسب اور نسب سے بندہ اللہ ہوتا ہے, افضل ہوتا ہے. ایک سوال بھی بھجوایا کیونکہ پروگرام کا ختم ہو گیا. کل لا یستوی الخبیث والطیب, اللہ نے کہا سونیا کہہ دے ان کو, پاک اور ناپاک ایک جیسے نہیں ہو سکتے, حسب اور نسب دیکھا جائے گا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, آقا علیہ السلام آدم سے لے کے خرجت من نکاح ولم اخرج من صفاح من لدن آدم الی ان ولدنی ابی و امی. آقا علیہ السلام فرماتے ہیں آدم سے لے کے ہمارے ماں باپ تک, اس کو مصنف ابن ابی شیبہ نے اس کی جلد نمبر 6 حدیث کا نمبر ہے
31,641 इमाम तबरानी ने लिया है, हदीस का नंबर है 4,728। इमाम हिंदी ने लिया है, हदीस का नंबर है 31,870। इमाम हैसमी ने मजमा ज़वाइद में लिया है, जिल्द नंबर 8, हदीस का नंबर है 214। इमाम बेहकी ने लिया सुनन कुबरा में, जिल्द नंबर 7 है, सफ़ा नंबर 190 है। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं आदम से लेके हमारे माँ बाप तक जिधर जिधर हमारा ये नूर गया, जिस सुलभ में गया सुलभ पाक, जिस बतन में गया बतन पाक। और आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इमाम अहमद बिन हंबल फज़ाइल सहाबा में हदीस का इंटरनेशनल नंबर 1130, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन्तु अना व अली नूरन बैन यदिल्लाह क़ब्ल अन यख़लक़ आदम, मैं और मेरा भाई अली आदम की तख्लीक से पहले अल्लाह के सामने नूर थे, और ये नूर फिर आगे ट्रांसफर होता रहा, मुंतकिल होता रहा। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली नफ्सी, अली मेरी नफ्स है। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली रूही, अली मेरी रूह है। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली दमी, अली मेरा खून है। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नासु मिन शजरिन शत्ता अना व अली मिन शजरतिन वाहिदा। तो फिर वायतन काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम सलम हादा अली अल्लाह मौला मिद दम दमी हादा मफरजुल कुरूब यानी हादा अब्दुल्लाह व सैफहू, मेरे आका फरमाते अली का खून मेरा खून, अली का गोश्त मेरा गोश्त, मेरा गोश्त अली का गोश्त, अली मेरी रूह है, अली मेरी जान है, अली मेरा खून है। लोगों के जुदा जुदा शजरा है, हसब है, नसब है, मेरा और अली का शजरा एक, हसब एक, नसब एक। इन्नल्लाह खलक़ल खल्क़ फजअलनी फी खैरि फिरक़तन सुम्मा जअलहुम फिरक़तैन फजअलनी फी खैरि फिरक़तन सुम्मा जअलहुम कबाइल फजअलनी फी खैरि कबीलतन सुम्मा जअलहुम बियूतन फजअलनी फी खैरि बैतन व खैरि नस्बन। मेरे आका फरमाते अल्लाह ने तबकात बनाए, सबसे आला तबका हमारा बनाया। अल्लाह ने कबीले बनाए, सबसे आला कबीला हमारा बनाया। अल्लाह ने घराने बनाए, सबसे आला घराना मेरा बनाया। अल्लाह ने हसब नसब बनाए, सबसे आला हसब नसब मेरा बनाया। इन्नल्लाह अस्तफा किनाना मिन वल्द इस्माइल, मेरे आका फरमाते अल्लाह ने इस्माइल की औलाद में से किनाना को चुन लिया। वस्तफा कुरैशन मिन किनाना था, किनाना में से कुरैश को चुन लिया। वस्तफा बनी हाशिम मिन कुरैशन, फिर कुरैश में से बनी हाशिम को चुन लिया, फिर बनी हाशिम को चुन लिया। पता चला, अब मैं शजरा पढ़ दूं आपको आदम से लेके शजरा में। हुजूर फरमाते मेरी बात सुने, हुजूर फरमाते इधर तक हत्ता अकर्रहु फी सुल्ब अब्दुल मुत्तलिब, मेरे आका फरमाते हैं अब्दुल मुत्तलिब तक नहीं मैं दूंगा। सरकार फरमाते सरकार अब्दुल मुत्तलिब तक, सरकार अब्दुल मुत्तलिब तक हमारा नूर एक ही था। किसका? अली और नबी का। कहीं फरमाया कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अली और मिन्नी वाना मिन अली व फी रिवायत या अली अंत मिन्नी वाना मिन का मुखातब का सीगा, अली तू मुझसे मैं तुझसे। फरमाया अली और नस्ली, अली मेरी असल है। और फरमाते सरकार अब्दुल मुत्तलिब तक मोहम्मद अली का नूर एक। यहां से वक़स्समहु किस्मैन, फक़स्समहु किस्मैन, यहाँ से नूर दो हिस्सों में तकसीम हुआ। किस्मैन एक मिनट, किस्मैन इला अब्दुल्लाह व किस्मैन इला अबू तालिब, और अली का नूर सरकार अबू तालिब की तरफ चला गया, और मेरा नूर सरकार अब्दुल्लाह की तरफ चला गया, और सरकार अबू तालिब के सुल्ब पाक से ये नूर हज़रत फातिमा बिन्ते असद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के बतन पाक में आया, और वहां से खाना काबा में अली इब्न अबी तालिब का ज़हूर हुआ। मुझे बताएं फिर पढ़ूं मैं? ये तो था अली का हसब और नसब, मैं पढ़ूं हज़रत अबू तस्दीक का नसब। मेरी बात सुने ना, मैं मौला का नसब बड़ा उससे, मैं पढ़ूं मैं हज़रत अबू तस्दीक का नसब। अभी पता करते कौन नसब है। सवाल का जवाब नहीं दिया। एक मिनट हज़रत आप आखिरी ये सुनिए, ये मुझे पढ़ने दीजिए। ओवैस भाई आप आखिरी टर्म मुझे दें, पूरी नहीं हुई अभी। बढ़िएगा जी, बिल्कुल सही। आखिरी टर्म आप मुझे दें। 2 मिनट में मैं समझ लेता हूं। मेरी टर्म पूरी नहीं हुई, मैं ये रवायत पढ़नी है। अभी रुक जाइए, क्योंकि बहुत सारा आपने पूछ लिया ना, आपने जवाब भी देने वो 2 मिनट। सबसे पहली बात ये कि इन्होंने ये जो रिवायत पढ़ी है, ये वाली के दरबत वालियन वाली, इसका जो रावी मैंने आपको लिख के दिया, कौन सा रावी है? पढ़ें जरा। पहला रावी जो मैंने लिख कर दिया है, ये ज़ईफ हदीस है जी, इधर लाए जी। ये इसके पहले रावी के ऊपर क्या हुक्म लगता है? लुअलुअ बिन अब्दुल्लाह अल-मुक़्तदरी की तौसीक ये कभी भी नहीं कर सकते। ज़ईफ हदीसों से आप अफजलियत साबित कर रहे हैं। मैं पहले कह चुका हूं, ये फजाइल पढ़ पढ़ के ऊपर ऊपर ऐसे छलांगे मार के, ओ भाई बात फजाइल की नहीं है, बात अफजलियत की है मौलवी साहब। और दूसरी बात ये है कि यहां पर मैं ये बात आपसे अर्ज कर दूं तो फिर इस तरह 885 हदीसें, अगर आप ये बात कर रहे हैं तो 885 हदीसें मखदूम मोहम्मद हाशिम टटवी रहमहुल्लाह ने ये हदीसें पढ़ पढ़ के तो मसला नहीं होगा। मसला तब हल होगा कि जब आपने कहा कुरान, फिर आपने कहा हदीस, बात अफजलियत की है, बात अफजलियत आप साबित करो। मैंने आपको वो रिवायत पढ़ के दिखा दी, मैंने आपको मौला कायनात खुद क्या फरमाते हैं? मौला कायनात खुद क्या फरमाते हैं? आप फरमाते हैं ला अजिदु अहदन फद्दलनी अला अबी बकर व उमर इल्ला जल्लतु हद्दल मुफ्तरी को। यार अली की बात मानो, अली वाली बनो, अली की बात मानो। अली खुद क्या कह रसूलुल्लाह हत्ता अरफना अन्ना अब्दुल्लाह अबू बकर। यार खुदा के लिए उम्मत को तकसीम नहीं करो, अली की बात मानो। मैं अगली टर्म के अंदर बस खत्म, आखिरी मिनट के अंदर मैं ये बात करना चाहूंगा, इन्होंने मेरे किसी सवाल का जवाब नहीं दिया। इन्होंने ये नहीं बताया कि उस पर हुक्म क्या लगेगा, इन्होंने ज़ईफ हदीस के बाब में नहीं बताया, इन्होंने कुरान का मदार अफजलियत नहीं बताया, किसी हदीस की सनद इन्होंने नहीं पढ़ी। तो ये क्या अफजलियत साबित करने के लिए आए? और फिर आखिर में बस मैंने जो हदीस पढ़ी वो माता रसूलुल्लाह हत्ता रफ़ना वो हदीस मुबारका, इन्होंने यहां पर हदीस मुबारका को खत्म नहीं किया। अल्लाह जल्ला मजदुल करीम आपको भी और मेरा आमियों नासिर हो, और अरबी इबारत ये नहीं पढ़ सके। पूरी करनी है ये बात, मैंने अपनी पूरी करनी है। नहीं आपकी बात पूरी नहीं होगी, बस आखिरी टर्म मेरी। ये जो आपकी बात नहीं प्रपोज काट दे हज़रत, नहीं फिर मैं बोलूंगा, फिर मैं बोलूंगा। नहीं मैं फिर बोलूंगा, आप आखिरी चीज नहीं मेरी आखिरी टर्म नहीं है, आपको ये मेरी बात गर्म नहीं हो। नाज़रीन, अभी आपने इस वीडियो में देखा कि दोनों ही सुन्नी जमात के उलमा के बीच में बहज़म बहज़ी और तकरार देखी गई है। दोनों ही उलमा अपनी अपनी बात पे ही कायम है। इस बारे में आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए।